نظر الزهر فاصطفاك عبيرا وغدا الليل من سناك منيرا وكأني أرى النسائم رقات وغدت من شباك عطرا أثيرا لمسات الجمال جاءت كقلب واحد فاض من هناه سرورا أي يوم كيوم سعدك فينا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي رواه الترمذي وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة كلهم حق على الله عونه المجاهد في سبيل الله والناكح الذي يريد العفاف والمكاتب الذي يريد الأداء رواه الترمذي والنسائي وحسنه الألباني رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أعط نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللہ کی رحمت دینی اور اسلامی بھائیوں پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں ہمیں سب سے پہلے اسادہ لا شریک لہو خالق کون و مکان مالک ارض و سما
احکم الحاکمین اللہ جل شانہ کی تعریف و توصیف بڑائی کبریائی حمد و ثنا بیان کرنی چاہیے جو ہمارا خالق مالک اور پالنہار ہے، حاجت روا مشکل کشا ہے، بیماریوں میں شفا دینے والا، پریشانیوں کو دور کرنے والا، ہمارے گناہوں کو معاف کرنے والا اللہ رب العالمین۔ اس کے بعد انگنت درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں رسولوں اور پیغمبروں پر، خصوصاً سید الاولین سید الانبیاء والمرسلین شافع المسلمین رحمت للعالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ذات مبارکہ مقدسہ مطہرہ جنہیں رب العالمین نے رحمت کائنات بنا کر کے بھیجا اور اہل کائنات کی ہدایت اور رہنمائی کا بندوبست فرمایا۔ محترم سامعین کرام، آج کے اس پروگرام میں شریک ہونے سے مجھے بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ آپ حضرات اللہ رب العالمین کے دین کے لیے، اپنی ایمان کی حفاظت کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کی اس گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کے دلوں میں اخلاص پیدا فرما، کہنے والے کے دل میں بھی، سننے والے کے دل میں بھی، جو بات بھی سنیں اصلاح کی نیت سے سنیں، جو بات بھی سنیں آخرت کی کامیابی کے لیے سنیں۔ اللہ رب العالمین ہمارے اس پروگرام کو شرف قبولیت سے نواز دے، اور جو باتیں قرآن و سنت کی روشنی میں بیان کی جائیں سب سے پہلے کہنے والے کو، اس کے بعد تمام سننے والے کو عمل کرنے کی توفیق۔ محترم سامعین کرام، آج کی اس دور کے اندر مسلم سماج اور معاشرے میں نکاح کے بعد طلاق اور خلع کے مسائل بہت زیادہ پیش آ رہے ہیں۔ جس کو دیکھو فون کر رہا ہے خلع کے مسئلے کے بارے میں، طلاق کے مسئلے کے بارے میں۔ چند مہینوں ہفتے گزرتے ہیں، چند ہفتے گزرتے ہیں، نکاح ٹوٹ جاتا ہے، یعنی اس میں جدائی پیدا ہو جاتی ہے۔ جبکہ نکاح ایک ایسا محتم بشان رشتہ ہے اور ایک ایسی کڑی ہے جس میں اللہ تعالیٰ دو لوگوں کو جوڑ دیتا ہے اور اس کے ذریعہ دونوں لوگوں کے اندر محبت پیدا فرما دیتا ہے۔ سماج اور معاشرے کے اندر طلاق کے مسائل اور خلع کے مسائل بہت زیادہ پیش آ رہے ہیں، اور ان مسائل کے پیش آنے کی وجہ سے بہت سارے گھر اجڑ چکے ہیں، گھروں کا چین ختم ہو گیا، گھروں کا سکون ختم ہو گیا۔ ان لوگوں کے دلوں سے پوچھو ذرا جنہوں نے اپنی بیویوں کو غصے میں آ کر طلاق دے دیا، ان ماں بہنوں سے پوچھو ان کے دل پر کیا بیتتی ہے، ان کی راتیں کیسے گزرتی ہیں، ان کے دن کیسے گزرتے ہیں جنہوں نے جذبات میں آ کر اپنے شوہر سے خلا کا مطالبہ کر لیا اور شوہر نے ان کو جدا کر دیا۔ یہ بے چینی، یہ اضطراب اور یہ بے سکونی کا جو عالم ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ اضطراب کیوں پیدا ہو رہا ہے، یہ بے سکونی کیوں پیدا ہو رہی ہے؟ بے شمار مرد عورت راتوں کو میٹھی نیند نہیں لے پا رہے ہیں، ان کو کروٹ کروٹ تکلیف محسوس ہو رہی ہے۔ اس کا سبب کیا ہے؟ اس کا سبب یہی ہے، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا۔ اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں میں سے تمہارے جوڑے بنائے۔ جوڑے کس لیے بنائے؟ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم سکون حاصل کرو۔ میاں بیوی کا رشتہ اس لیے جوڑا جاتا ہے تاکہ ان کی زندگی میں چین پیدا ہو جائے، سکون پیدا ہو جائے، خوشی کی زندگی گزاریں۔ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، اور اس کے بعد اللہ فرماتا ہے، وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور اللہ تعالیٰ اس نکاح کے رشتے کے ذریعہ دونوں میں الفت اور محبت پیدا کر دیتا، ایسی محبت پیدا کرتا ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لم ترى للمتحابين مثل النکاح، تم دو محبت کرنے والوں میں ویسی محبت نہیں دیکھو گے جس طرح دو نکاح کرنے والے نکاح کے رشتے میں جڑ جانے کے بعد ان کے دلوں میں جو محبت ایک دوسرے کے لیے پیدا ہو جاتی ہے، دوسری جگہ میں وہ محبت تم کو نظر نہیں آئے گی۔ یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان۔ اور آگے اللہ نے فرمایا، اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، اور اس میں نشانیاں ہیں۔ مرد عورت کا جو جوڑا بنتا ہے، شادی کے ذریعہ میاں بیوی جو بن جاتے ہیں، اس میں نشانیاں ہیں غور و فکر کرنے والوں کے لیے، غور و فکر کرنے والی قوم کے لیے۔
معلوم کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے یہاں غور و فکر کا حکم دیا. ایک آدمی دور دراز علاقے کا رہنے والا, ایک عورت دور دراز علاقے کی رہنے والی, یہ آدمی اس کو نہیں پہچانتا, یہ عورت اس کو نہیں پہچانتی. لوگوں کا خاندان دور پہ رہتا ہے, ان کا مکان دور پہ ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود بڑی دوری دوری سے لوگوں کے رشتے جوڑ کر کے ان کو نکاح میں جوڑ دیا جاتا ہے, ان کی شادی کر دی جاتی ہے, اور نکاح ہونے کے 2-3 دن کے بعد ہی اتنی گہری محبت پیدا ہو جاتی ہے, اتنی گہری محبت پیدا ہو جاتی ہے کہ ان دونوں نے کبھی اس سے پہلے تصور بھی نہیں کیا تھا, کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس آدمی کو اللہ ہمارا جو ہے شوہر بنا دے گا. یہ آدمی نہیں سوچا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عورت کو ہماری بیوی بنائے گا, لیکن نکاح ہونے کے بعد سنت کے طریقے سے اگر نکاح کیا جائے ایسی محبت پیدا ہو جاتی ہے کہ اس کی مثال نہیں پیش کی جا سکتی. اور اس آیت کریمہ میں اللہ نے بھی بیان فرمایا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. دنیا میں بہت سارے رشتے ہیں, بھائی بھائی کے رشتے ہیں, بھائی بہن کے رشتے ہیں, بیٹا اور باپ کے رشتے ہیں, ماں اور بیٹی کے رشتے ہیں, ان سب میں محبت پائی جاتی ہے, سب میں الفت پائی جاتی ہے, لیکن جو الفت اور محبت کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے میاں بیوی کے جوڑے کے بارے میں فرمایا کسی کے بارے میں نہیں فرمایا. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, سکون ملتا ہے بیوی کو شوہر سے, شوہر کو بیوی سے. وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً, اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے درمیان محبت پیدا کر دیا, رحمت پیدا کر دیا. یہیں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے سکون کا باعث ہیں, سکون کا ذریعہ ہیں. اگر میاں بیوی پورے خاندان اور قبیلے کا ماحول ہے, اگر سارے خاندان میں, سارے سماج میں, سارے مسلم معاشرے میں ہر میاں بیوی کا رشتہ خوشگوار ہو جائے تو میں پورے دعوے کے ساتھ کہتا ہوں انشاءاللہ ہماری بہت ساری بے چینیاں ختم ہو جائیں گی. اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. میاں بیوی کے تعلقات خوشگوار ہو جائیں تو بہت ساری لڑائیاں ختم ہو جائیں گی. کیوں؟ اس لیے کہ میاں بیوی جب خوشی خوشی صبح کرتے ہیں اور خوشی خوشی شوہر کاروبار کے لیے نکلتا ہے, جس کے پاس جاتا ہے محبت بانٹتا ہوا جاتا ہے, جس کے پاس جاتا ہے پیار بانٹتا ہوا جاتا ہے, مسکراتا ہوا گھر سے نکلتا ہے, بیوی سے خوش کر ہو کر کے نکلتا ہے. رات میں دونوں نے ایک دوسرے کو خوشی کا ذریعہ, اپنے آپ کو خوشی کا ذریعہ بنایا, بیوی کو شوہر سے خوشی مل گئی, شوہر کو جو ہے بیوی سے خوشی مل گئی, دونوں خوش و خرم زندگی گزار رہے ہیں. صبح ہوئی, شوہر خوش و خرم گھر سے باہر نکلا, جس سے بھی ملاقات کرے گا پیار سے ملاقات کرے گا, جس سے بھی ملاقات کرے گا شفقت کے ساتھ بات کرے گا, پیار سے بات کرے گا, جہاں بھی جائے گا پیار لٹائے گا, اگر کوئی غصہ سے بھی بات کرے تو یہ اس کو برداشت کر لے جائے گا. لیکن یہی معاملہ اگر الٹا ہو جائے, میاں بیوی رات میں ایک دوسرے کے سکون کا ذریعہ بننے کے بجائے رات میں ان میں لڑائی ہو جائے, رات میں جھگڑا ہو جائے, رات میں دونوں میں انبن ہو جائے اور اسی ناراضگی کی حالت میں دونوں کی صبح ہو جائے, شوہر گھر سے ناراض ہو کر نکل جائے, ماں صبح کرتی ہے ناراضگی کی حالت میں, تو ماں ناراضگی کی حالت میں صبح کرتی ہے تو صبح سے شام تک اس کا سارا غصہ بچوں پہ اترتا ہے. سارے دن اگر ماں ناراض ہو کر صبح کر رہی ہے تو سارا دن بچوں کی خیر نہیں ہے, اس کا غصہ کہاں اترے گا؟ بچوں پہ ناراضگی کا وہ جو ہے اپنے غصے کو اتارے گی اور بچوں کو اپنے عطاب کا شکار بنائے گی. پورے دن بچے پریشان, بیوی پریشان, اور یہ آدمی شوہر اگر وہ ناراض ہو کر کے نکلا اور ناراضگی کی حالت میں جہاں بھی جائے گا جس سے بھی ملاقات کرے گا غصے کے عالم میں بات کرے گا, کہ غصہ بھرا ہوا, غصہ ٹھنڈا ہوا نہیں, غصے کے عالم میں بات کرے گا. اگر کسی سے ملاقات ہوئی غصے کے عالم میں بات کیا اور سامنے والا بھی جو ہے بیوی سے ناراض ہو کر آیا ہے وہ بھی غصے میں ہے, اگر یہ طاقت والا ہے تو ٹھیک ہے, اور اگر سامنے والا اس سے طاقت والا ہے تو اس کو توڑ دے گا, چھوڑے گا نہیں, وہ توڑ دے گا. یہ اختلافات اسی لیے پیدا ہوتے ہیں. اگر کوئی آدمی کسی مدرسے میں, کسی کالج میں, یونیورسٹی میں معلم ہے, مدرس ہے, ٹیچر ہے, غصے کی حالت میں اگر وہ کالج جائے گا تو اس کا غصے کا شکار کون ہوں گے؟ اسٹوڈنٹ ہوں گے, طلبا ہوں گے. اگر کسی کمپنی کا مالک ہے اگر وہ غصے کی حالت میں جائے گا تو اس کا غصہ, اس کے نقصانات کون جھیلیں گے؟ اس کے نوکر جھیلیں گے, ورکر جھیلیں گے. تو اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ میاں بیوی کی ناراضگی سے کتنی زیادہ نفرتیں دنیا میں پھیل جاتی ہیں,
کتنی زیادہ پریشانیاں اور ٹینشن پھیل جاتے ہیں ہر کوئی ٹینشن میں. اور آج کتنے لوگ ہیں جو اپنی بیویوں سے ناراض ہونے کی وجہ سے اور بیویوں سے غلط تعلقات یا ناخوشگوار تعلقات ہونے کی وجہ سے کتنے لوگ ڈپریشن کے مریض ہو جاتے ہیں, ٹینشن کے مریض ہو جاتے ہیں. کئی کئی ہفتے گزر جاتے, ملاقات نہیں ہوتی, بات چیت نہیں ہوتی, ایک دوسرے کے ساتھ لیٹنا بیٹھنا نہیں ہوتا. تو بیویوں کو اللہ تعالیٰ نے شوہروں کے لیے اور شوہروں کو بیویوں کے لیے سکون کا باعث بنایا, سکون کا ذریعہ بنایا. اب آئیے ہم کامیاب ازدواجی زندگی کے سنہرے اصول سے متعلق ہم ایک ایک بات چھوٹی چھوٹے انداز میں پیش کریں گے, ایک جملے پیش کریں گے اور اس کے بعد اس کی وضاحت کرتے جائیں گے تاکہ بات سمجھ میں آ جائے. یہ موضوع کوئی جوشیلی تقریر کرنے کا موضوع نہیں, یہ بات سمجھانے کا اور سمجھنے کا موضوع ہے. بات سمجھ میں آ جائے ہماری ماؤں بہنوں کو, ہم کو, تو انشاءاللہ اگلی زندگی ہو سکتا ہماری سمجھ جائے اور ہمارے دلوں میں جو رنجشیں پائی جاتی ہیں ایک دوسرے کے بارے میں, میاں بیوی کے بارے میں, وہ ختم ہو جائے. نکاح سے پہلے چند باتیں میں پیش کروں گا کہ نکاح سے پہلے کیا کرنا چاہیے. نکاح سے پہلے ہمیں اپنی نیت کو خالص کرنا چاہیے. نکاح کرنے سے پہلے نیت کو خالص کرنا چاہیے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات, تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. تو نیت کا مسئلہ صرف نماز ہی سے ساتھ خاص نہیں ہے, نیت کا مسئلہ روزے کے ساتھ خاص نہیں ہے, نیت کا مسئلہ صدقہ و خیرات کے ساتھ خاص نہیں ہے. پوری زندگی جہاں بھی نیکی کا کام کرنا ہے وہاں ہماری نیت میں خلوص ہونا چاہیے. اور نیکی کے کاموں میں سے نکاح بھی نیکی کا کام ہے, نکاح بھی ثواب کا کام ہے. نکاح کے بارے میں بھی ہماری نیت صحیح ہونی چاہیے. نکاح ہم کس مقصد کے تحت کر رہے ہیں, ہمارا مقصد صحیح ہونا چاہیے. نکاح کس نیت سے کرنی چاہیے وہ نیت ہمیں معلوم ہونی چاہیے. دل میں ہمارا ارادہ صحیح ہوگا نکاح کے بارے میں تو انشاءاللہ کامیابی مل جائے گی. نکاح کے دو بنیادی مقصد ہیں, بہت سارے مقاصد ہیں لیکن دو بنیادی مقصد ہیں. نکاح کا پہلا مقصد یہ ہے کہ نکاح سے پہلے ایک مسلمان جوان ہو جاتا ہے, دنیا کے اندر اسے گناہوں سے خطرہ لگتا ہے, ڈر لگتا ہے, کہیں اس کو خوف محسوس ہوتا ہے کہ بدکاری میں نہ پڑ جاؤں, گناہ میں نہ پڑ جاؤں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے زناکاروں کو جو دنیا میں زناکاری کرتے ہیں اور بغیر توبہ کیے ہوئے مر جاتے ہیں ان کے بارے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے ایک منظر دکھایا گیا, ایک تندور کی آگ ہے بھڑک رہی ہے, اس میں ننگے مردوں کو ڈال دیا گیا, ننگی عورتوں کو ڈال دیا گیا. میں نے فرشتوں سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں, فرشتوں نے جواب دیا یہ زناکار لوگ ہیں, تندور کی آگ, یعنی برزخی زندگی میں ان کو اس طرح عذاب دیا جاتا. جو دنیا میں نکاح کے بغیر, شادی کے بغیر بے حیائی اور بدکاری کی زندگیاں گزارتے ہیں انہیں تندور کی آگ میں ڈال دیا جاتا ہے. اور ایک دو دن کے لیے نہیں ڈالا جاتا, ایک دو سال کے لیے نہیں ڈالا جاتا, بلکہ قیامت تک کے لیے ڈال دیا جاتا. جب تک قیامت قائم نہیں ہوگی اس میں جلتے رہیں گے. اور دنیا کی آگ ہم چھو نہیں سکتے, وہ برزخ کی آگ کتنی گرم ہوگی اس پہ ہمیں غور کرنا چاہیے. تو میں مقصد بتا رہا ہوں کہ نکاح سے پہلے نیت کیا کرنی چاہیے, نیت کیا ہونی چاہیے. آج بہت سارے مسلمان جانتے ہی نہیں, جانتے ہیں جیسے بدکاری کرنا ویسے بیوی کے ساتھ جو ہے نکاح کے بعد اس طرح سے کام کرنا, دونوں برابر کیسے ہو سکتا. یہ نکاح ہے, یہ سنت کا طریقہ ہے, اس میں ثواب ملے گا, نکاح کے بغیر کریں گے تو عذاب ملے گا. اس لیے نکاح کے مقصد کو سمجھنا ضروری ہے. پہلا مقصد پاک دامنی کی زندگی گزارنا, پاک دامنی کی نیت سے نکاح کرنا کہ ہم نکاح کریں گے, بیوی آ جائے گی انشاءاللہ, ہم گناہوں سے بچیں گے, پھر ہم بدکاری کے قریب نہیں جائیں گے, زناکاری کے قریب نہیں جائیں گے, ہم میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ایسے خوشگوار تعلق بنا لیں گے کہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں پیش آئے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں پیش کرتا ہوں, راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃ حق علی کلہم حق علی اللہ عونہ, تین لوگ ایسے ہیں, تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جن پر اللہ رب العالمین کی مدد واجب ہے. ایک ہوتا ہے اللہ مدد کرتا ہے اور ایک ہوتا ہے اللہ کی مدد وہاں واجب ہو گئی, یعنی اللہ ضرور مدد کرے گا. یہ کون فرماتے ہیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمیں پہلے یقین کرنا ہے کہ یہ تین لوگ جن کا تذکرہ میں کرنے جا رہا ہوں ہمیں ان کے بارے میں یقین کرنا ہے کہ اللہ کی مدد ان پر واجب ہے, اللہ ضرور مدد کرے گا ان کی. کون لوگ ہیں وہ خوش نصیب لوگ جن پر اللہ رب العالمین نے اپنی مدد کا ذمہ لیا ہے, اللہ کی مدد واجب ہو جاتی ہے, کون لوگ ہیں؟ نمبر ایک المجاہد فی سبیل اللہ,
اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا اس کا مقصد ہے شہادت حاصل کرنا، اللہ کے کلمے کو بلند کرنا، اللہ کے دین کو بلند کرنا، اس کے اندر اخلاص پایا جاتا ہے، اس نیت سے اگر اللہ کی راہ میں نکلے گا تو اللہ ضرور اس کو کامیاب عطا کرے گا۔ المجاہد فی سبیل اللہ۔ نمبر دو، والناکح الذی یرید العفاف۔ نمبر دو، وہ نکاح کرنے والا جو نکاح کے ذریعہ پاک دامنی چاہتا ہے، نکاح کے ذریعہ پاکیزگی چاہتا ہے کہ اس کی زندگی پاکیزہ رہے، بدکاری سے دور رہے، گناہوں سے دور رہے، ایسے آدمی پر بھی اللہ کی مدد واجب ہو جاتی ہے، اللہ ان کی ضرور مدد کرتا ہے۔ نمبر تین، والمکاتب الذی یرید الاداء۔ والمکاتب الذی یرید الاداء، اور ایسا مکاتب غلام جو اپنے مالک سے عہد و پیمان کر لیتا ہے، مالک بولتا ہے جاؤ اتنا پیسہ تم مجھے کما کر دے دو، آزاد ہو جاؤ گے۔ تو اس حدیث کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والناکح الذی یرید العفاف، جو نکاح کرتا ہے پاک دامنی کی نیت سے اللہ اس کو پاک دامن بنا دیتا ہے، اللہ اس کو پاک دامنی کی توفیق دے دیتا ہے۔ آج ہم اس حدیث کی تناظر میں غور کرتے ہیں، اخبارات میں، ٹیلی ویژن میں، فیس بک میں، واٹس ایپ میں کتنی خبریں آتی ہیں، زنا کاری بدکاری کے کتنے واقعات روزانہ اخبارات میں چھپتے ہیں، لیکن آج کے اس دور میں بہت سارے واقعات میں اس بات کا ذکر ملتا ہے کہ زنا کرنے والے شادی شدہ تھے، زنا کرنے والے شادی شدہ تھے، غیر شادی شدہ کے زنا کے واقعات آپ کو کم سننے کو ملیں گے، شادی کے بعد بھی کتنے لوگ زنا کاری کے ارتکاب کر رہے ہیں۔ اس سے کیا معلوم ہوا؟ اکثریت جو شادی کر رہی ہے اس دور کے اندر وہ فیشن کی شادی ہے، پاک دامنی کی نیت سے نہیں ہے، پاک دامنی کے ارادے سے شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، ورنہ ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ نکاح اسی لیے کیا جاتا ہے کہ آدمی گناہوں سے بچ جائے، اور اسلام کا قانون ہے کہ اگر کوئی شادی شدہ مرد یا عورت زناکاری کا ارتکاب کرے اسے پتھروں سے مار کر ختم کر دو، رجم کر دیا جائے، دنیا میں جینے کا حق نہیں رکھتا۔ زناکار بھی کام کرتا ہے شہوت پرستی کے لیے، اور ایک نکاح کرنے والا بھی اپنی خواہشات کو ٹھنڈا کرتا ہے، اس کو ثواب ملتا ہے، اور اس کو کہا جاتا ہے پتھروں سے مار کر ختم کر دیا، فتنہ پیدا ہوتا ہے، فساد پیدا ہوتا ہے۔ تو یہ بات واضح ہو گئی کہ نکاح میں ارادہ صحیح ہونا چاہیے، نیت صحیح ہونی چاہیے، نکاح سے پہلے اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم جو نکاح کرنے جا رہے ہیں نکاح کے بعد ہماری زندگی پاکیزہ بنا دے، پاک دامنی کی زندگی میاں بیوی گزر جائے، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اور جب آدمی کی نیت خالص ہوگی تو دوسرا مرحلہ آئے گا رشتے کے انتخاب کا، آدمی کے دل میں نکاح کا ارادہ پیدا ہوا، جب وہ اس ارادے سے نکاح کرنا چاہے گا کہ ہم پاک دامنی کی زندگی گزاریں، تو وہ حدیث اس کے سامنے آ جائے گی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے تنکح المرأۃ لأربع، عورتوں سے نکاح چار چیزوں کی وجہ سے کیا جاتا ہے، لمالیہ مال کی وجہ سے، ولی حسبیہ خاندان کو دیکھ کر، ولی جمالیہ خوبصورتی کو دیکھ کر، ولی دینیہ دینداری کو دیکھ کر۔ کون ایسا مسلمان ہے جو نکاح اس ارادے سے کر رہا ہے کہ پاک دامن ہو جائے اور نکاح میں وہ پاک دامنی اور دینداری کے رشتے کو ترجیح نہ دے؟ کون ہوگا ایسا؟ نیت اگر خالص ہو جائے تو معاملہ صحیح ہو جائے گا۔ پاک دامنی کی نیت سے اگر کوئی شادی کرنا چاہے تو وہ پہلے دولت کو نہیں دیکھے گا، پہلے خاندان کو نہیں دیکھے گا، پہلے حسن و جمال کو نہیں دیکھے گا، پہلے دینداری کو دیکھے گا۔ میری بیوی کسی کو دیکھتی تو نہیں ہے، جس سے میں بیوی بنانے والا ہوں بازاروں میں گھومتی تو نہیں ہے، جس سے میں بیوی بنانے والا ہوں واٹس ایپ میں اجنبی لڑکوں سے دوستیاں تو اس کی قائم نہیں ہے، فیس بک میں چیٹنگ تو نہیں کرتی ہے۔ یہ ساری چیزوں کی تحقیق کرنے کے بعد وہ نکاح کرے گا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں سے چار چیزوں کی وجہ سے شادی کی جاتی ہے، اور ان میں کامیاب لوگ وہ ہوتے ہیں جو دینداری کو ترجیح دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اس لیے کہ مال آتا ہے چلا جاتا ہے، خاندان کی شہرت آتی ہے چلی جاتی ہے، حسن و جمال آتا ہے عمر کے ساتھ چلا جاتا ہے، لیکن خوبصورتی، خوبصورتی کے ساتھ خوبصورتی جو دل کے اندر ہوتی ہے اس کو سیرت کہا جاتا ہے اور کردار کہا جاتا ہے۔ اگر بیوی پاک دامن ہے، دیندار ہے، تو آپ کو کبھی ٹینشن نہیں ہوگا، اگر جو کم خوبصورت ہے، کم حسن و جمال والی ہے، پیار سے بولے گی، پیار سے بات کرے گی، آئیں گے استقبال کرے گی، آپ کے لیے پانی کا انتظام کرے گی، آپ کے لیے کھانے کا انتظام کرے گی، آپ کے لیے بستر کا انتظام کرے گی، اس کے ظاہری حسن سے زیادہ آپ کو اس کے اندرونی حسن سے فائدہ ملے گا، چین سکون ملے گا۔ ایک بیوی جو خوبصورت ہے، اس کے اندر سیرت نہیں ہے، دینداری نہیں ہے، اس کے چہرے کو دیکھ کر آپ کو سکون نہیں ملے گا،
آپ آئیں گے آپ کا استقبال نہیں کریں گے انشاءاللہ بھی باتیں آگے آئیں گی. تو یہ بات میں بیان کر رہا تھا, یہ نکاح سے پہلے دو چیزیں ہو گئیں, ایک نیت صحیح ہونا, دوسرے دیندار لڑکی کو ترجیح دینا. اور تیسری بات نکاح سے پہلے کیا دیکھنا چاہیے, معاشرتی اور معاشی لیول, لیول برابر ہونا چاہیے. جس سماج اور معاشرے میں آدمی رہتا ہے اس کو سوچنا چاہیے کہ ہم جس انداز سے زندگی گزارتے ہیں اسی انداز سے زندگی گزارنے والی بیوی ملے تاکہ ہمارے دونوں کا نباہ آسان ہو جائے. ایک بہت ہائی فائی اور ایک بالکل لو خاندان کا, یعنی ایک بہت مالدار ایک بالکل غریب, معاملہ مشکل ہو جاتا ہے. لڑکی بہت مالدار گھرانے کی ہے, لڑکا بہت زیادہ غریب ہے, تو اس کے اندر بہت پرابلم پیدا ہوتے ہیں کیونکہ وہ مالداری کے حساب سے ناز و نعم میں پلنے والی, عیش و عشرت کی زندگی گزارنے والی جب غریب کی جھونپڑی میں آئے گی تو کبھی وہ شکر نہیں کرے گی الا ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ اس کو توفیق دے, اس کے اندر ہمیشہ ناشکری کا جذبہ رہے گا. میں ایسے مکان میں رہتی تھی, ایسے بستر پہ سوتی تھی, ایسا کھاتی تھی, اس طرح زندگی گزارتی تھی. تو معاشی و معاشرتی لیول, ایک تو ہوتا ہے معاشی لیول, یعنی دونوں کی مالداری برابر سرابر ہو. آپ دیکھیے ایسے لوگ جو شادیاں کرتے ہیں اپنے لیول میں اپنے حساب سے, یعنی جتنا مالدار میں ہوں اتنی ایماندار میں وہ شادی کر لیتے ہیں, سماج اور معاشرے کے اندر زیادہ بھاگنے کی کوشش نہیں کرتے, ان کا مقصد دینداری ہوتا ہے. اور ایسی لڑکیاں مل جاتی ہیں اپنے لیول کے اندر جو ہمارے ہی لیول کی رہنے والی ہوں, زیادہ مالدار نہیں زیادہ غریب نہیں, جیسے ہمارا کھانا پینا ویسے اس کا کھانا پینا, ایسی لڑکی ایسے گھر میں جائے گی کوئی پرابلم نہیں ہوتا ہے. اور اسی طرح سے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ شوہر بہت مالدار ہو گیا, بہت مالدار ہے اور بیوی بہت غریب ہے, تو وہاں بھی گزر بسر ہو جاتا ہے, لیکن وہاں بھی کبھی پرابلم ہوتا ہے. اگر بیوی ٹینشن والی ہے تو اس کو ہمیشہ ٹینشن رہے گا, کیا ضرورت ہے 200-400 روپے میں کام بننے والا 1000 خرچ کر رہا ہے, 1000 کا کام بننے والا تھا 2000-10000 خرچ کر رہا ہے, کیونکہ اس کو ہمیشہ یہ نفسیاتی احساس رہے گا اس کو کہ اتنے کم میں کام چلنے والا اتنا خرچ کر رہا ہے. ہمیشہ اپنے شوہر سے اس کو جو ہے ناراضگی رہے گی, کیونکہ شوہر اپنے حساب سے خرچ کرے گا, اس کو اللہ نے بہت دولت دیا ہے اور یہ بہت غریب ہے. میں ایسا نہیں کہتا کہ شادی حرام ہو جائے گی, شادی ہو جائے گی, لیکن پرابلم اس میں ہو جاتے ہیں, پرابلم پیدا ہوتے ہیں. بہت زیادہ خرچ کرے گا, بیوی کم خرچ میں رہنے والی بار بار بولے گی یہ سب ضرورت نہیں ہے, یہ سب فضول ہے, ضرورت کی چیزوں کو بھی فضول وہ سمجھے گی, اس کے حساب سے وہ خرچ کرے گا. اللہ اکبر. اور اسی طرح سے چوتھا مسئلہ یہ ہے, ایک تو ہوگا نیت صحیح ہونی چاہیے, دیندار رشتہ ہونا چاہیے, لیول برابر سرابر ہونا چاہیے, سماج اور معاشرے کے اندر جو ہے مناسبت پائی جانی چاہیے. دینداری کے بارے میں بھی, ایک بہت دیندار لڑکا ہے اور اس کو بالکل بددین عورت سے نکاح کر دیا, دولت کی لالچ میں, روپے پیسے کی لالچ میں, نباہ کیسے ہوگا؟ دیندار پرہیزگار لڑکا جو اپنی بیوی کو باپردہ دیکھنا چاہتا ہے, اپنی بیوی کو شریعت کے مطابق دیکھنا چاہتا ہے, اپنی بیوی کو بازاروں میں مارکیٹوں میں بلا ضرورت نہیں دیکھنا چاہتا, اس کی وہ عادی ہو چکی ہے, وہ منع کرنے کے باوجود بھی باز نہیں آ رہی ہے, کیسے نباہ ہوگا؟ یا اسی طرح لڑکی بہت دیندار ہے, لڑکا شرابی کبابی ہے, نماز نہیں پڑھتا, روزہ نہیں رکھتا, اور دولت کی لالچ میں کہ مالدار ہے اس کے پاس زمین و جائیداد ہے شادی کر دیتے ہیں لوگ. غریب مالدار غریب لڑکیوں کی شادی ایسے مالدار لوگوں سے کر دیتے جن کے پاس دین نہیں ہوتا, وہاں بھی پرابلم پیدا ہو جاتا. دیندار لڑکی وہ بددین شوہر کو زیادہ برداشت نہیں کرے گی, بولے گی اس کے پاس داڑھی نہیں ہے, یہ جو ہے نبی کے طریقے پہ چلنے والا نہیں ہے, یہ نبی کے حکم کے مطابق عمل کرنے والا نہیں ہے, تو اس میں بھی پرابلم ہوتا ہے. تو لیبل بھی دیکھنا چاہیے, برابری دیکھنی چاہیے, چاہے روپے پیسے کی برابری, چاہے سماجی حالات کی برابری, چاہے دینداری کی برابری, ساری چیزوں میں ہمیں مناسبت بھی دیکھنی چاہیے. یہ مناسبت کے حساب سے اگر رشتے کا انتخاب کریں گے تو شادی خوشگوار رہے گی. چوتھی بات, نکاح سے پہلے منگتیر سے تعلق حرام ہے. نکاح سے پہلے جس سے نکاح کرنا چاہتے ہیں جب تک نکاح نہیں پڑھا لیا جاتا, جب تک ایجاب و قبول نہیں ہو جاتا, ایک لڑکا اور لڑکی اجنبی رہتے ہیں, ان کے تعلقات جائز نہیں ہوتے. تنہائی میں بات کرنا, فون میں بات کرنا, واٹس ایپ میں اکیلے میں چیٹنگ کرنا, یہ سب چیزیں حرام ہیں. اور اگر آدمی نکاح کرنے سے پہلے اس فتنے میں پڑ گیا تو ایسا ہوتا ہے کہ نکاح رہنے سے نکاح ہونے سے رہ جاتا ہے, نکاح ہوتا ہی نہیں ہو, کیونکہ اکثر لڑکے ایسی لڑکیوں سے فائدہ حاصل کر کے اور ان کی ساری چیزوں کو معلوم کرنے کے بعد پھر چھوڑ دیتے ہیں, ان کو برباد کر کے دوسری راہ اختیار کر لیتے ہیں. تو نکاح سے پہلے جو تعلقات بناتے ہیں, اور وہ ابھی نکاح ہوا نہیں ہے, ابھی
شریعت کے مطابق دونوں میاں بیوی بنے نہیں ہیں, تعلقات شروع کر دیا, یہ حرام ہے. اس میں پڑھنے کی وجہ سے بھی بہت سارے لوگ گمراہی کا شکار ہو جاتے ہیں, اور اس کے بعد شادی جو ہوتی ہے فتنے کا سبب بن جایا کرتی ہے. اللہ اکبر. اور اسی طرح بہت سارے علاقوں میں دیکھا ہوگا آپ نے, گجرات وغیرہ میں, کہ شادی ہونے سے پہلے دو دو سال تین تین سال پہلے جو منگنی ہو جاتی ہے, رشتہ طے ہو جاتا ہے, باقاعدہ باپ کے سامنے بیٹی اپنے ہونے والے شوہر کی کار میں بیٹھ کر نکل جاتی ہے, گھومنے کے لیے, تفریح کے لیے, واکنگ کے لیے, شاپنگ کے لیے اور مزے لینے کے لیے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, دو چار مہینے کے بعد پھر منگنی ٹوٹ جاتی ہے, تعلقات ختم ہو جاتے ہیں, فتنہ فساد پیدا ہو جاتا ہے, بے حیائی بدکاری سمجھ میں پیدا ہو جاتی ہے. اور پانچواں مسئلہ نکاح کے بارے میں ہے. جب ہم نکاح کریں تو نکاح میں کامیابی چاہتے ہیں تو کم سے کم خرچ میں نکاح کریں. زیادہ خرچ میں نکاح کریں گے فتنہ پیدا ہوگا, زیادہ خرچ میں نکاح کریں گے فائدہ نہیں ہوگا, زیادہ خرچ میں نکاح کریں گے سکون نہیں ملے گا. اس لیے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت ہونے کی شرط لگائی ہے. نکاح میں برکت کب ہوگی؟ اِنَّ اعظم النکاح برکتن ایسرہ مؤونتن, سب سے زیادہ بابرکت نکاح وہ ہوتا ہے جس میں کم خرچ ہوتا ہے. جتنا کم خرچ اور سادگی سے نکاح ہوگا اتنی زیادہ اس میں برکت پائی جائے گی. مہر کا خرچ ہے, ولیمے کا خرچ ہے, یہ دو خرچ تو سنت میں معلوم پڑتے ہیں, اور جتنی بھی چیزیں ہیں لوگوں نے اپنی طرف سے ان کو اپنے اوپر لاگو کر لیا ہے, فٹ کر لیا ہے. جہیز کا, بارات کا, اور دنیا بھر کے جو اخراجات ہوتے ہیں شادی میں, وہ کوئی واجب اور فرض چیزیں نہیں ہیں, لوگوں نے اپنے اوپر اپنے بوجھ کو ڈال دیا ہے. تو کم خرچ والا نکاح بابرکت ہوگا. یہ یاد رکھیے بات, آپ مالدار ہو گئے پھر بھی آپ کم خرچ میں نکاح کو رواج دیجئے. کم خرچ میں نکاح کو رواج دیا جائے گا تو آج ہمارے گھروں کے اندر جو 30-30 سال کی لڑکیاں, 35-35 سال کی لڑکیاں بریلی وغیرہ کے علاقوں میں بوڑھی ہو رہی ہیں, ایک ایک گھر میں 7-7 بہنیں, 8-8 بہنیں شادی نہیں ہو رہی ہے. جہیز کا مسئلہ ہے, جہیز نہیں ادا کر پا رہے والدین, وہ زندگی ان کی برباد ہو رہی ہے, ان کی حسن و خوبصورتی ختم ہو رہی ہے, وہ بدکاری کے اندر مبتلا ہو جا رہے ہیں. تو یہ نکاح کو کم خرچ کے ذریعہ اور غلط رسوم و رواج سے بچا کر کے جب تک نہیں کیا جائے گا, شادی جب تک آسان نہیں ہوگی, ہمارے معاشرے سے بدکاری ختم نہیں ہو سکتی. شادی یہ فطرت کا طریقہ ہے, اسلام کا طریقہ ہے کہ شادی کے ذریعہ خواہشات پوری کرو, اور جب شادی نہیں ہوگی خواہشات تو رکنے والی نہیں ہیں, شہوتیں رکنے والی نہیں ہیں, خیالات برے آئیں گے, شیطان ورغلائے گا, اسائے گا اور گناہ تک پہنچانے کی کوشش کرے گا. اور آج کے دور میں تو اللہ کی پناہ کتنے وسائل و ذرائع گناہ کے پیدا ہو گئے, بے حیائی کے کتنے وسائل پیدا ہو گئے, گناہ کرنا کتنا آسان ہو گیا. اور چھٹی چیز یہ بھی نکاح سے متعلق ہے, وہ یہ کہ آج کے دور میں, آج کے سماج اور معاشرے کے اندر جو نکاح و طلاق کے معاملات, جو طلاق اور خلع کے معاملات زیادہ ہو رہے ہیں, اس کا ایک بہت بڑا سبب ہے گرل اور بوائے فرینڈ کا انتخاب کر کے لوگ نکاح کر رہے ہیں. گرل اور بوائے فرینڈ کا انتخاب کر کے لوگ نکاح کر رہے ہیں, اس میں کیا ہوتا ہے, دھوکہ ہو جاتا ہے, دھوکہ ہو جاتا ہے. مثال کے طور سے میں ایسی مثال دیتا ہوں, چاکلیٹ کے بہت زیادہ جو ہے کاغذ, خوبصورت کاغذ ہوتے ہیں چاکلیٹ کے, چاکلیٹ کے خوبصورت کاغذ, آپ خوبصورت کاغذ کو لیجئے, چاکلیٹ کو نکال دیجئے, چاکلیٹ کو نکال کر کے اس کے اندر کنکر اور مٹی بھر دیجئے اور کسی جگہ رکھ دیجئے جہاں سے بچوں کا گزر ہونے والا ہو, بچوں کا گزر ہونے والا ہو, چھوٹے بچے کیا جانیں گے اس میں کیا ہے. وہ چاکلیٹ کا خوبصورت کاغذ دیکھیں گے تو سوچیں گے اس میں تو چاکلیٹ ہوگی, اس کو کھائیں گے تو مزہ آئے گا, لیکن جب کھولتے ہیں تو کیا ملتا, کنکر پتھر ملتا. یہی حال گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کا ہوتا ہے. آج بازاروں میں, مارکیٹوں میں, گلیوں میں, چوراہوں میں, ہر جگہ جہاں دیکھو یہ فتنہ بڑھ رہا ہے, یہ فتنہ تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. اور اس میں یہی ہوتا ہے, کوئی نوجوان لڑکا, شیطان اس کو ورغلاتا ہے, کسی باپر بے پردہ لڑکی کو دیکھتا ہے, وہ چاکلیٹ کی پنی جیسی خوبصورتی اس کو نظر آتی ہے, کتنی بہترین جو ہے, کتنا بہترین رنگ ہے, روپ ہے, کتنی چمک تمک اس کے اندر پائی جاتی ہے, وہ فوراً اس کو قبول کرتا ہے اور کہتا ہے اب میں اسی کے ساتھ شادی کروں گا. لیکن معلوم بعد میں پڑتا ہے کہ وہ چاکلیٹ کی پنی تو خوبصورت تھی لیکن اس کی سیرت جو ہونی چاہیے وہ کنکر پتھر نکلا. خوبصورتی کو دیکھ کر اس کو, ماں باپ کو مجبور کر کے شادی کر لیتے ہیں, لڑکیاں بھی شادی کر لیتی ہیں, لڑکے بھی شادی کر لیتے ہیں. اللہ کی پناہ, آج کے دور کے اندر کتنی مسلمان لڑکیاں غیر مسلموں سے بھی نکاح کر رہے ہیں. ڈوب کر مرنے کی بات ہے مسلمانوں, ڈوب کر مرنے
کرنے کی بات ہے. میں اپنے پڑوس میں ایسے شخص کو جانتا ہوں جو ابھی مکمل مسلمان نہیں ہوا ہے, ظاہری طور سے مسلمان ہوا ہے اور اس کی زوجیت میں مسلمان لڑکی زندگی گزار رہی ہے. واقعہ یہ ہوا کہ ایک دن وہ ہماری ہی گلی میں رہتا ہے, ایک دن آیا اور اپنی بچی کو لے کر آیا, تقریباً 6 مہینے کی بچی ہوگی, 6-7 مہینے کی بچی ہوگی, لے کر کے آیا اور اس نے کہا مولانا صاحب اس پر دم کر دیجئے. وہ بنیان پہلے ہوا تھا, اس کے ہاتھ میں میں نے دیکھا یہ گدرا وغیرہ کیا بنا ہوا ہے. میں نے پوچھا یہ کیا؟ کہہ رہا ہے کہ میں نے 3 مہینہ پہلے اسلام قبول کر لیا ہے. میں نے کہا کیسے مسلمان ہو تم, نماز تو پڑھتے نہیں ہو, کسی بھی نماز میں تم جاتے نہیں ہو, جب بھی دیکھو نماز نہیں پڑھتے ہو, تم کیسے مسلمان ہو؟ کہا میں نے مسلمان ہو گیا ہوں 3 مہینہ پہلے, لیکن میں نماز نہیں پڑھتا ہوں. کہا کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ کہا کہ میرا بھائی بھی پکا مسلمان ہوا, وہ بڑی پریشانی کی زندگی گزار رہا ہے, پکا مسلمان ہو گیا, وہ نماز روزہ کرتا ہے, سب چیزوں کو اسلام کے فالو کرتا ہے, لیکن اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کی وجہ سے اس کو تکلیف دی جا رہی ہے. میں اس لیے صرف جمعہ کی نماز پڑھنے جاتا ہوں. اب غور کیجئے, زیادہ تفصیل میں نہیں بتاؤں گا, اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ نکاح تو 3 مہینے پہلے کیا ہے, بچی 6 مہینے کی ہو چکی ہے اور جیل کی صحبتوں کو گزار کر دونوں آئے ہیں, کیونکہ لڑکی کے والدین نے کیس کر دیا تھا اور 6 مہینے 8 مہینے جیل گزار کر کے آئے, چھپ کر کے رہ رہے ہیں. اس طرح کتنے واقعات ہیں, بیان کرنے کی ضرورت نہیں, آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ اس طرح سے جب گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کا فتنہ بڑھ جاتا ہے اور ہر کوئی باپ ہر کوئی ماں اپنی بیٹی کو اپنے بیٹے کو آزادی دے دیتے ہیں, جس سے چاہو بات کرو, جہاں چاہو جس کے ساتھ چاہو بیٹھو اور جس کے ساتھ چاہو دوستی کرو, یہی فتنہ پیدا ہوتا ہے. تو گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ نے مثال دیا, بڑی واضح مثال ہے. چاکلیٹ کی پنی بڑی خوبصورت ہوتی ہے, اندر میں کنکر پتھر بھرا ہوتا ہے, جب وہ کھولتے ہیں تب معلوم پڑتا ہے, جب وہ شادی کر لیتے ہیں تب معلوم کرتا ہے, ارے یہ تو اوپر والی پنی نظر آ رہی تھی, اندر تو کچھ اور معاملہ ہے, اندر تو کچھ اور معاملہ ہے. 2-3 مہینے کے بعد معاملہ پورا بھانا پھوٹ جاتا ہے. اللہ اکبر. اور اسی طرح سے شاعر کہتا ہے نجا ظاہر پرستی پر اگر کچھ عقل رکھتا ہے, نجا ظاہر پرستی پر اگر کچھ عقل رکھتا ہے, چمکتا جو نظر آتا ہے سب سونا نہیں ہوتا, چمکتا جو نظر آتا ہے سب سونا نہیں ہوتا. آدمی کو یہی سوچ کر کے جو ہے رک جانا چاہیے کہ یہ اجنبی عورت ہم سے تعلقات بنا رہی ہے, کسی اور سے بھی بنا سکتی ہے, کسی اور سے بھی دوستی کر سکتی ہے, یہ سوچ کر آدمی کو ایسی لڑکیوں سے دور رہنا چاہیے. اور اسی طرح سے اگر عورت نیک ہے, اللہ والی ہے, اگرچہ اس کے اندر خوبصورتی کم ہے, تو وہ نیک عورت آپ کو جنت میں لے جا سکتی ہے. اس نیک عورت پہ صبر کر کے آپ پاک دامنی کی زندگی گزار سکتے ہیں اور وہ عورت آپ کو بھی گناہوں سے روکے گی, آپ کو برائیوں سے منع کرے گی, اپنا سب کچھ آپ کے لیے قربان کرے گی. آپ ہمارے ساتھ رہیں لیکن گناہ مت کریں, باہر مت جائیں, یہ سب کام چھوڑ دیں. اپنے آپ کے لیے میں ہر چیز جو ہے قبول کرتی ہوں, ہر کوشش اور ہر محنت کروں گی, لیکن آپ بدکاری کے قریب نہ جائیں. بیوی اپنا سب کچھ محنت کوشش سب کچھ قربان کرے گی آپ کے لیے, جب وہ دیندار عورت ہوگی تو کم خوبصورت اور دیندار عورت یہ زیادہ بہتر ہے زیادہ خوبصورت بددین عورت سے. کم خوبصورت دیندار رہے گی آپ کو جنت میں لے جائے گی, اور جنت میں لے جائے گی تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق وہی عورت جس کو تم دنیا میں کم خوبصورت سمجھتے تھے جنت کی عورتوں میں سب سے خوبصورت ہو جائے گی. آپ کو جو بیویاں ملے گی سارے بیویوں میں سب سے حسین و جمیل وہ دنیا کی بیوی لگے گی, کیونکہ عبادت کر کے جائے گی, ایمان لا کے جائے گی, اللہ کی بندگی کر کے جائے گی, اور وہاں کسی کی بیوی ناٹے تک کی نہیں ہوگی, ساری بیویاں لمبی ہوں گی, کسی کی بیوی کالی نہیں ہوگی, ساری گوری ہوں گی, کسی کی بیوی چھوٹی آنکھ والی نہیں ہوگی, سب بڑی آنکھوں والی ہوں گی. یہ جنت کے بیان میں سب چیزیں موجود ہوں گی. تو کم خوبصورت دیندار عورت سے آپ کو جو فائدہ ملنے والا ہے وہ کبھی بھی زیادہ خوبصورت بددین سے فائدہ ملنے والا نہیں ہے. جیسے چاکلیٹ کے پنی سے آپ کو فائدہ نہیں ملے گا اگر اس کے اندر کنکر پتھر بھرا ہو, اسی طرح سے اگر عورت نیک نہ ہو تو اس کی خوبصورتی سے زیادہ آپ کو فائدہ ملنے والا نہیں ہے. تو یہ میں نے اس لیے بتایا کہ آج کل ہمارے بہت سارے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اس فتنے میں ملوث ہیں, اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیں. جتنے بھی لوگوں کو ہم نے فرینڈ بنایا ہے, اگر لڑکی ہے, جتنے بھی گرل فرینڈ اس کے موبائل کے لسٹ میں موجود ہیں, اس کے واٹس ایپ کے لسٹ میں موجود ہیں, اس کے فیس بک کی لسٹ میں موجود ہیں, آج ہی اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیں, آج ہی اپنے آپ کو ان تمام تعلقات سے کاٹ لیں, اس لیے کہ سارے تعلقات حرام ہیں, سارے تعلقات
ناجائز ہے، ایسی محبت کی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ شادی نکاح نہیں ہوا اور ساری چیزیں آپ کرنا شروع کر دیتے ہیں، ان سب چیزوں سے آپ نہیں بچو گے تو آپ کے سامنے بہت پرابلم آئے گا۔ چند مہینوں کے بعد کنکر پتھر مل جائے گا، وہ پنی کی خوبصورتی ختم ہو جائے گی، پوری زندگی رو گے چلاؤ گے، پھر کوئی نیک عورت آپ سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگی، کوئی نیک لڑکا آپ سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ تو گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ بڑے جو ہے خوشی کے ساتھ ایسے گناہ کرتے ہیں، وہ چمکتی ہوئی پنی کو دیکھ کر کے دینے مثال بیان فرمائی ہے، اس کے بعد روتے ہیں زندگی بھر، کیونکہ کنکر پتھر یہ کھانے کی چیز تو ہے نہیں، کنکر پتھر سے فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ اور اس کے بعد اب آئیے ہم آگے آتے ہیں اور اس بات کو معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ صورت کتنی بھی اچھی ہو جائے، صورت کتنی بھی اچھی ہو جائے، اگر کوئی خوبصورتی کے ساتھ اچھی سیرت والی لڑکی نہیں ہے، خوبصورتی کے ساتھ اچھی سیرت والا لڑکا نہیں ہے، تو اس کی مثال ایسے خوبصورت پھول کی ہوتی ہے جس میں کوئی خوشبو نہ ہو۔ پھول بڑا خوبصورت، پھول بہت حسین و جمیل ہے لیکن کوئی خوشبو نہیں ہے، فائدہ کیا ہے؟ کم خوبصورت پھولوں خوشبو ہو تو اچھا لگتا ہے، سونگتے ہوئے آدمی اس کو پیار کرتا ہے، سونگتا ہے اور اس کی خوشبو دل میں بس جاتی ہے۔ تو ایسے ہی خوبصورتی بغیر سیرت کے اس پھول کی مانند ہے جس میں کوئی خوشبو نہ ہو۔ ساتویں بات، شادی کی پہلی رات نکاح ہو گیا سنت کے مطابق، سنت کے طریقے پہ آپ نے ولیمہ کیا، دوستوں کو جو بھی تھوڑے بہت تھے دعوت دیا، اس کے بعد آپ پہلی رات میں جب جائیں تو بیوی کو تحفہ پیش کریں۔ تحفہ سے مراد جو ہے مہر کا پیسہ نہیں، مہر کا پیسہ تو واجب ہے، مہر کا پیسہ دینا ادا کرنا ضروری ہے، تحفہ سے مراد کوئی میٹھی چیز، دودھ وغیرہ یا اچھی چیز تحفے کے طور سے پیش کریں تاکہ وہ آپ سے مانوس ہو جائے، آپ کو پیار کرے، اور یہ نہ سمجھے کہ تو قصائی آ گیا ہے، نہ پانی پلایا، نہ کھانا کھلایا، نہ کچھ کیا، نہ مٹھائی کھلایا اور اس کے بعد جو ہے حرکتیں شروع کر دیا، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پہلی رات بیوی کے سامنے تحفہ پیش کرنا چاہیے، کھانے پینے کا تحفہ یا کچھ اور تحفہ، یا جو ہے دودھ کا تحفہ، دودھ کا تحفہ پیش کرنا بھی سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو دودھ پلائیے، ہو سکتا ہے اس نے کھانا نہ کھایا ہو، غم میں وہ کھانا نہ کھائی ہو گھر سے اور بھوکے چلے آئی ہو، وہ پوری رات بھوکے رہ جائے گی، اب اس کو دودھ پلا دیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے۔ نمبر آٹھ، میاں بیوی کی زندگی خوشگوار ہو اس کے لیے آٹھواں اصول کیا ہے؟ آٹھواں اصول یہ ہے کہ شادی کی پہلی رات سارے رازوں کو مت بتا دینا، تم نے شادی سے پہلے کیا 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 ہے، کہاں کہاں تم نے منہ مارا ہے اور کہاں کہاں تم نے پرابلم کیا ہے، اگر تم بتاؤ گے تو بعد میں پھنس جاؤ گے۔ یاد رکھنا، شادی کے پہلے کے راز کی بات بتا رہا ہوں، شادی کے پہلے جو تم سے جو کچھ ہوا ہے چھوڑ دو، اللہ کی بارگاہ میں معافی مانگ لو، بیوی کو مت بتانا، ورنہ ایک ایک کھول کر چھوڑے گی نہیں، سب کو فاش کرے گی، سارے معاشرے میں تم بدنام ہو جاؤ گے۔ تو شادی سے پہلے جو کچھ ہوا، شادی سے پہلے توبہ کر کے معافی کرا لو اللہ سے، چاہے وہ عورت ہو چاہے وہ مرد ہو، اور شادی کی رات یہ سارے راز اور ساری پہلی باتیں مت بیان کرو، پیار الفت کی بات کرو، اگلی زندگی کی بات کرو، لیکن پرانی اور ماضی کی باتوں کو جس کو تم نے کسی کو نہیں بتایا تھا مت بتانا، ورنہ وہ تمہارے لیے اپنے پیروں میں کلہاڑی کے مارنے کے مثال ہوگی۔ ایسے بھی ہوتا ہے کہ یہ سب کرنے کی وجہ سے چند مہینوں میں طلاق واقع ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ بدگمانی پیدا ہو جاتی ہے دوسرے کے لیے۔ نواں مسئلہ یہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يفرق مؤمن مؤمنا ان کرہ منها خلقا رضی منها آخر، صحیح مسلم کے 1479 نمبر کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی مومن مرد مومنہ سے بغض نہ رکھے، میاں بیوی نفرت نہ کریں ایک دوسرے سے، ایک دوسرے کے بارے میں غلط گمان نہ کریں، بلا کسی مقصد کے، بلا کسی جو ہے سبب کے وہ جو ہے بدگمانی کر رہا ہے، شک کر رہا ہے بہت زیادہ، تو بلا وجہ شک کرنا، بدگمانی کرنا یہ بہت غلط بات ہے، بدگمانی سے اجتناب کریں گے، جب تک بدگمانی سے نہیں بچیں گے میاں بیوی کے تعلقات خوشگوار نہیں ہو سکتے ہیں۔ شوہر ذرا دیر سے آئے، بیوی سوچے لگ رہا ہے کہیں اور چلا گیا تھا، اس کا معاملہ خراب ہے، بیوی کسی رشتے دار کے گھر چلی گئی، آنے میں دیر ہو رہی ہے، فوراً شوہر روٹ گیا، دروازہ بند ہو گیا، اب تم آ نہیں سکتی گھر کے اندر، نو انٹری۔ تو یہ بدگمانیاں نہیں ہونی چاہیے، اچھا گمان رکھنا چاہیے، کیونکہ اس کے ساتھ زندگی گزارنا ہے۔ ہاں اگر کوئی ثبوت ہو جائے، کوئی دلیل واضح طور سے مل جائے تو اس پہ آپ کارروائی کر سکتے ہیں اور وہاں پہ ایمانی غیرت کا مظاہرہ کر سکتے ہیں، اپنی بیوی کو برائیوں سے بچانے کے لیے اس پر سختی کر سکتے ہیں، لیکن بلا وجہ شک کرنا، بدگمانی کرنا، اس سے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں۔
دسواں مسئلہ، دسواں اصول کیا ہے میاں بیوی کے خوش رہنے کا؟ دسواں اصول یہ ہے کہ میاں بیوی کے تعلقات دوستانہ ہونے چاہیے، میاں بیوی کو جو ہے اپنی محبوبہ سمجھے اور بیوی اپنے شوہر کو محبوب سمجھے، بیوی شوہر کو محبوب سمجھے، شوہر بیوی کو محبوبہ سمجھے، وہ صرف نوکرانی نہ سمجھے، وہ گھر کے اندر خادمہ لونڈی نہ سمجھے، بلکہ اپنی محبوبہ اور شریک حیات سمجھے. اس لیے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی کے لیے بہتر ہو، اور میں تم سب میں اپنی بیوی کے لیے بہت بہتر ہوں. یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے. اس لیے اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آدمی باہر میں جہاں اس پر لوگوں پر اس کا بس نہیں چلتا، لوگوں پر اپنی طاقت کا مظاہرہ نہیں کر پاتا، اندر آ کر بیوی پر وہ اپنے غصے کو اتارتا ہے. بیوی کمزور بیچاری، گھر میں رہنے والی، مارے گا پیٹے گا، بھاگ نہیں سکتی، جا نہیں سکتی، غلط حرکت کرے گا، اپنی عزت کے بچانے کے لیے سے وہ کسی سے بیان بھی نہیں کر سکتی ہے. اس لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی بیویوں پر ظلم نہ کرو، ان کو مت ستاؤ، ان کے ساتھ غلط سلوک نہ کرو. خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیرکم لأہلی، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی کے لیے اچھا ہو. تو بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے، والدین کے ساتھ بیویوں کے ساتھ بھی سلوک کرنا چاہیے. یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر بیوی کی کوئی چیز آپ کو ناپسند لگتی ہے تو اللہ نے اس کے لیے اور بھلائیاں بھی رکھی ہیں، اس کے اندر بہت خوبیاں بھی رکھی ہیں. آپ ساری برائیوں کو کیوں دیکھ رہے ہیں، اس کی بھلائی کو بھی دیکھو. آپ کے کپڑے دھل رہی ہے، کپڑے پریس کر رہی ہے، آفس کے جانے سے پہلے آپ کے لیے ناشتہ بنا رہی ہے، آپ کے بچوں کے جو ہے یونیفارم صاف کر رہی ہے، گھر کی صفائی کر رہی ہے، سارے کام کاج کر رہی ہے. اگر اس کے اندر کوئی تکلیف والی بات ہو جائے، کوئی ناراضگی والی بات ہو جائے تو برداشت کرنا چاہیے، صبر کرنا چاہیے. یہ خوشگوار تعلقات کے سبب اسباب میں سے. اور اسی طرح بیوی کو بھی چاہیے کہ اپنے شوہر کو محبوب سمجھے، شوہر سے پیار کرے، شوہر کے ساتھ اچھا سلوک کرے، شوہر کو صرف پیسے کا اے ٹی ایم مشین نہ سمجھے. آج کا دور فطروں کا دور ہے. ہر بیوی دوسری عورت کو دیکھ کر چاہتی ہے میرے پاس بھی اتنا پیسہ ہو، میرا شوہر بھی اتنا پیسہ دے، جب بھی گھر میں آئے تو پیسے کی فرمائش، اس سے بات کرے تو پیسے کی فرمائش، فون کرے تو پیسے کی فرمائش. اے ٹی ایم مشین نہیں سمجھنا چاہیے شوہروں کو، بلکہ ضرورت کے مطابق ان سے پیسہ لے سکتی ہیں، اسلام اس سے منع نہیں کرتا. لیکن صرف پیسے کی بات کریں گی، محبت کی بات نہیں کریں گی، تو وہ بھی سوچے گا یہ تو صرف پیسے والی ہے، اس کے دل میں محبت پائی نہیں جاتی. ہونا یہ چاہیے کہ شوہر کی شکر گزاری کرے، شوہر کے حقوق کو ادا کرے. شوہر کی تنخواہ ہے 10,000 اور وہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ ہمارا خرچہ 20,000 ہوگا، ہم 20,000 خرچ کریں گے، کہاں سے ہوگا؟ 10,000 کے بجائے 20,000 کہاں سے لائے گا وہ؟ حرام کمائی کر کے لائے تو دونوں جہنم میں جاؤ گے. صبر کرنا چاہیے. اسی لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے جہنم میں جھانک کر کے دیکھا تو وہاں سب سے زیادہ عورتیں نظر آئیں. کون نظر آئے؟ عورتیں نظر آئیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شاعر کہتا ہے جب گئے معراج میں، جب گئے معراج میں اپنے رسول ہاشمی، عورتیں اکثر نظر آتی تھی آتشتان میں. پوچھا گیا جہنم میں عورتیں کیوں جائیں گی؟ آپ نے فرمایا تکفرن العشیر وتکثرن اللعنہ، شوہروں کی ناشکری کرتی ہو اور بہت لان تان کرتی ہو. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری کے اندر کہ اگر تم کسی عورت کے ساتھ پوری زندگی احسان کرو، پوری زندگی حسن سلوک کرو اور ایک ڈیمانڈ پورا نہ ہوا تو بولے گی زندگی بھر میں جلتی ہی رہی، ہمیں کبھی سکون نہیں ملا، کبھی ہم کو موقع پر کپڑا نہیں ملا، کبھی ہم کو موقع پر زیور نہیں ملا، کبھی ہم کو موقع پر یہ چیز کھانے کو نہیں ملی. تو یہ ناشکری نہیں ہونی چاہیے بیوی کے اندر بھی، اسے اپنے شوہر کے حالات کو دیکھنا چاہیے. غریبی کے حالات ہیں، تنگی کے حالات ہیں تو صبر کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ راستہ پیدا کرے گا. 11واں مسئلہ یہ ہے. اور اسی طرح سے 10ویں مسئلے میں بات بھی آتی ہے کہ آج کے دور میں بہت ساری لڑکیاں اور عورتیں بھی شادی کے بعد بہت جری ہو جاتی ہیں. جری معنی بہت ہمتی ہو جاتی ہے. پہلوان ہمت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ہمت کا معنی یہ ہوتا ہے ذرا ذرا سی بات پہ کہیں گی مجھے کپڑا لا کر نہیں دیتے مجھے طلاق دے دو، مجھے زیور بنا کے نہیں دیتے مجھے طلاق دے دو، میں گھر میں نہیں رہوں گی، میں تکلیف برداشت نہیں کروں گی. تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ طلاق کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ خلا کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے. بہت ساری عورتیں جو ہے جذبات میں آ کر کے اور بولتی ہمیں طلاق تو میں اسی اٹھ جاتی ہوں، خلا چاہیے مجھے، میں نہیں رہوں گی گھر میں.
تو یہ جملہ ناراضی کا جملہ ہے. اسی لیے اسلام نے طلاق کی باغ دوڑ مرد کے ہاتھ میں رکھی ہے, مرد کے ہاتھ میں رکھی ہے طلاق کی باغ دوڑ, طلاق کی نکیل, کہ مرد چاہے تو طلاق دے سکتا ہے. بیوی مرد کو طلاق نہیں دے سکتی. اگر بیویوں کے ہاتھ میں طلاق کی نکیل ہوتی نا تو ایک دن میں سینکڑوں طلاق ہو جاتی, سینکڑوں طلاقیں ہو جاتی. طلاق میں جا رہی ہوں, جاؤ بھاگ جاؤ, تیرے ساتھ گزر بسر نہیں ہونے والا. یہ تو اب مردوں کو اللہ نے اختیار دیا ہے کہ مرد تھوڑا سمجھدار ہوتے ہیں, جذبات میں قابو پا جاتے ہیں, وہ ان کی زبان کنٹرول میں رہتی ہے. ورنہ بیوی کو ذرا بھی تکلیف ہو جاتی ہے تو کیا بولتی ہے, طلاق تو مجھے نہیں چاہیے, خدا میں چاہے تو میں نہیں رہوں گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایما امرأة سالت زوجها طلاقها من غیر باس فحرام علیہ رائحۃ الجنہ. ابو داؤد و ترمذی کی صحیح روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس کسی عورت نے بھی بغیر عذر شرعی کے اپنے شوہر سے طلاق کا خلع کا مطالبہ کر لیا تو اس کے اوپر جنت کی خوشبو حرام ہو گئی. اللہ, جنت کی خوشبو نہیں پائے گی. وہ نماز پڑھے, تلاوت کرے, کچھ بھی کرے, میری ماں بہنوں غور سے سنو, یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. زندگی میں اتار چڑھاؤ آتے ہیں, نشیب و فراز آتے ہیں, مالداری غریبی آتی ہے, لیکن تنگ ہو کر کے کبھی یہ جملہ مت نکالا کرو کہ مجھے خلا دے دو میں نہیں رہوں گی گھر میں. بغیر عذر شرعی کے اگر خلا کا مطالبہ کر لیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایسی عورت پر جنت کی خوشبو حرام ہے. بارہواں مسئلہ یہ ہے, بارہواں اصول یہ ہے, جب شوہر کام کر کے مارکیٹ سے, آفس سے, دکان سے, کاروبار سے واپس آئے تو بیوی مسکرا کر استقبال کرے, مسکرا کر استقبال کرے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال بیان فرمائی, اذا نظر الیہ سرته اذا امر تطیعه. جب بیوی کو شوہر دیکھے مسکرا کر اس کا دل جیت لے, مسکراہٹ سے استقبال کرے, جب حکم دے تو اس پہ عمل کرے. اور آج کیا ہوتا ہے, گاؤں خاندان میں آدمی رہتا ہے, قریب میں رہتا ہے تو اس کے ساتھ تو پرابلم تھوڑا کم ہوتا ہے کہ چلو تھوڑا کم پریشانی میں آیا ہے, کم پریشانی کی حالت میں وہ گھر میں آیا, جو چار گھنٹے باہر گزار کر کے 10 گھنٹے آتا ہے. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ایک شوہر 2 سال تک پردیس میں بیوی کے لیے تڑپتا ہے, بیوی کی جدائی برداشت کرتا ہے, گھر کے لیے کمائی کرتا ہے, مکان بنانے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتا ہے. اور وہ شوہر سعودی سے آ رہا ہے, دبئی سے آ رہا ہے, قطر سے آ رہا ہے, دوسرے ملک سے آ رہا ہے, اور ابھی وہ گھر میں قدم رکھا, بیوی کے دروازے میں, گھر کے دروازے میں داخل ہوا, فوراً اس نے ساس سسر کا جھگڑا پیش کر دیا. اسی طرح گھر میں داخل ہوا, ابھی کھانے پینے کی ابھی اس کو جو ہے عادت پوری نہیں ہوئی, ابھی بیوی کے ساتھ محبت اس کو نہیں ملی, اس کو سکون اور چین نہیں ملا, بیچارہ تھکا ہوا اتنا لمبا سفر کر کے آ رہا ہے اور یہ پہلے سے ٹھان کر بیٹھ رہی ہے, رہو بڑھیا کو جو ہے انگلی دکھاتی ہے, رہو آج آ رہے ہیں, صبح بتائیں گے تم کو, آج آ رہے ہیں, یہ حقیقت ہے, آج آ رہے ہیں, صبح میں بتاؤں گی. تو جیسے ہی وہ آتا ہے شوہر شکایتوں کا پٹارا کھول دیتی ہے. اب غور کیجیے اسے شوہر کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی, کتنی پریشانی ہوتی ہوگی, کتنی الجھنوں کا شکار ہوتا ہوگا. 2 سال تک تو جدائی برداشت کیا, محنت کر کے کمایا, پیسہ بھیجا, سب کچھ کیا, بیوی کے گھر میں داخل ہوا, اس نے مسکرا کر استقبال نہیں کیا بلکہ غصے میں آ کر کے اور گھر والوں کی شکایت کرنا شروع کر دیا. شکایت جائز ہے تو بھی, ناجائز ہے تو بھی, ایسے موقع پر شکایت نہیں کرنا چاہیے, ایسے موقع پر شکایت نہیں کرنا چاہیے. چاہے سعودی سے آئے, چاہے دبئی سے آئے, چاہے قطر سے آئے, چاہے وہ ہمارے ہی علاقے میں اپنی دکان سے آئے, گھر میں آیا استقبال کیجیے مسکراہٹ کے ساتھ, اس کے دل کو خوش کیجیے, جیت لیجیے, اور پانی لے کر کے رکھ دیجیے, پانی پئیں گے, آپ کو پیاس لگی ہے بستر لگا دیجیے, آرام کیجیے, آپ کو بھوک لگی میں کھانا لے کر کے آتی ہوں. یہ بات جب بیوی کے زبانی سے شوہر سنتا ہے, کتنا بھی تھکا ہارا ہوتا ہے, بچوں کو مسکراتا ہوا دیکھتا ہے, آ کر بچے لپٹ جاتے ہیں, ابو آ گئے, ابو آ گئے, ابو آ گئے, ابو آ گئے, بیوی کے دل پہ خوشی کے جو ہے بادل امڑنے لگتے ہیں, اس کے چہرے پہ مسکراہٹ جو ہے مسکراہٹ جاری ہو جاتی ہے, شوہر بھی خوش ہو جاتا ہے. لیکن اگر بیوی آتے ہی شکایت کر دیا, ارے کہاں مرت رہے ہو اتنے دیر کے بعد آ رہے ہو, کبھی ایسا بھی ہوتا ہے شوہر کو آنے میں دیر ہو جاتی ہے کسی پرابلم میں,
جو ہے ٹرافک کی وجہ سے یا کسی اور پرابلم کی وجہ سے تو یہ ناشکری کے جملے بولنا شروع کر دیتی ہے. ظاہر سی بات ہے اتنے تھک ہارے کے باوجود بھی وہ آدمی اپنی بیوی سے اس طرح کے جملے سنے گا تو کیا کرے گا, وہ ناراض ہو جائے گا, اور جب ناراض رہے گا پوری رات تو وہی معاملہ ہوگا جو میں نے پہلے ہی بتا دیا. مدرسے میں پرابلم ہوگا, کمپنی میں پرابلم ہوگا, دکان میں پرابلم ہوگا, کلینک میں پرابلم ہوگا, بچوں کی پٹائی ہوگی, یہی سب چیزیں ہوتی ہیں. اس لیے اس اصول کو یاد رکھیں, جب شوہر بیوی کے پاس آئے, گھر لوٹ کر آئے, کام کاج سے آئے تو مسکرا کر استقبال کرنا چاہیے, سلام کرے تو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, مسکراہٹ سے اس کا جواب دینا چاہیے. اور یہ ایسی نصیحت ہے, اس نصیحت پہ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پہ صحابیات نے عمل کر کے دکھا دیا. میں آپ کے سامنے ایک حدیث پیش کرنا چاہتا ہوں, انشاءاللہ ہمارے دل دہل جائیں گے وہ حدیث سن کر کے, صحابیات کس طرح سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پہ عمل کیا کرتی تھیں کہ شوہر جب دیکھے تو مسکرا کر استقبال کرے. انس رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں, ابو طلحہ صحابی رسول ہیں, ان کا بیٹا بیمار تھا, سفر میں چلے گئے, بچے کا انتقال ہو گیا. یہ روایت بخاری کے اندر بھی ہے, مسلم کے اندر بھی ہے, علامہ البانی نے احکام الجنائز میں بھی نقل کیا ہے. میں تمام روایتوں کی باتیں میں پیش کروں گا انشاءاللہ. تو یہ بچے کا انتقال ہو گیا, شام کو جب واپسی کا وقت ہوا, ام سلیم, اور یہ وہی ام سلیم ہے, یہ وہی ابو طلحہ ہیں جن کے بارے میں اللہ نے قرآن میں آیت نازل فرمائی, ویسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ, مہمان کے کھانا کھلاتے وقت چراغ جنہوں نے بجھا دیا تھا, بچوں کو بھوکا سلا دیا تھا, مہمان کو کھانا کھلا دیا تھا, یہی وہ جوڑا ہے, اس حدیث میں اس کا تذکرہ موجود ہے. واپس جب آنے کا وقت ہوا, ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر والوں سے کہا, اللہ کے لیے میرے شوہر کو میرے بچے کی وفات کی خبر نہ سنانا, اللہ کے لیے میرے شوہر کے آتے ہی میرے بچے کی وفات کی خبر میرے شوہر کو نہیں سنانا, پریشان ہو جائے. محنت کر کے آتے ہیں, تھک ہار کر کے آتے ہیں, پریشانی جھیل کر کے آتے ہیں, گھر والوں کو منع کر دیا اور کہا کوئی بھی خبر نہیں دے گا کہ بچے کا انتقال ہو گیا. آج اچانک لوگ موت کی خبریں سنا دیتے ہیں, کتنے لوگوں کو اٹیک ہو جاتا ہے. موت کی خبریں اچانک کسی کو, قریبی رشتہ دار کو نہیں سنانی چاہیے. معاملہ کیا ہوا, ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مہمانوں کے ساتھ آئے, صحابہ اکرام کے ساتھ آئے, بیوی نے بچے کی وفات کا تذکرہ نہیں کیا, جبکہ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے ہی گھر میں داخل ہوتے ہیں پہلا سوال کرتے ہیں, میرے بچے کا کیا حال ہے, اللہ میرا بچہ کس عالم میں ہے, کس حالت میں ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے, وہ سوال کرتے ہیں, بیوی بڑے ہی اطمینان سے جواب دیتی ہے, آپ کا بچہ, آپ غم نہ کریں, آپ کا بچہ پہلے سے زیادہ آرام میں ہے. اور بچے کی لاش کو چادر میں لپیٹ کر گھر کے کونے میں چھپا دیتی ہیں تاکہ کہیں نظر نہ پڑ جائے, نظر نہ پڑ جائے. اللہ اکبر, یہ ہوا, بچے کی وہ بارے میں سوال کیا تو جواب دے رہی ہیں کہ بچہ بڑے سکون میں ہے, بڑے آرام میں ہے, پہلے سے زیادہ سکون میں ہے. ان کو معلوم نہیں پڑا کہ بچے کا انتقال ہو گیا. مہمانوں کے ساتھ کھانا کھایا, کھانا کھلایا, بیوی نے بستر لگا دیا, بستر پہ جا کے آرام کرنے لگے, اور یہ ادھر آرام کرنے کے لیے بستر پہ گئے, بیوی اپنے میک اپ کے سامان کو لیتی ہے, جو بھی بناؤ سنگار شوہر کے لیے جائز ہے وہ پورا بناؤ سنگار کرتی ہے. اور حدیث کے الفاظ سے یہ بات ثابت ہوتے ہیں, وہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اتنا بناؤ سنگار اس سے پہلی راتوں بھی اس نے نہیں کیا تھا, اتنا بناؤ سنگار کرتی ہے شوہر کے لیے. میرے شوہر کو پتہ نہ چل جائے ابھی باہر سے آئے ہیں, بچے کی وفات ہو گئی ہے, غم زدہ ہو جائیں گے. پورا بناؤ سنگار کرنے کے بعد خوشبو بھی لگاتی ہیں, خوشبو لگانے کے بعد شوہر کے بستر پہ جا کے اس کے ساتھ سو جاتی ہیں, اور اس کے بعد میاں بیوی کے جو تعلقات ہوتے ہیں, اسلام کے طریقے سے حلال جو طریقہ ہوتا ہے, دونوں اپنی خواہشات کو پوری کرتے ہیں, کیونکہ ان کو معلوم نہیں ہے, بیوی کو معلوم ہے, لیکن کس طرح سے اپنے غم کو دل میں چھپا لیا ہے بیوی نے, شوہر کے سامنے ظاہر ہونے نہیں دیا ہے. آج تھوڑی سی تکلیف ہو جائے, فنوئے پر رویا تھی, فنوئے پر یہاں یو پی کے لوگ ہیں نا, فون پہ ہی رونا شروع کر دیتی ہے, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, تھوڑا سا بخار ہو جائے بچی کو یا بچے کو, قیامت آ جاتی ہے, لگ رہا کتنی پریشانی ہو گئی.
آدمی کاروبار چھوڑ کے نوکری چھوڑ کے سارا کام چھوڑ کے بھاگتا ہے. لیکن وہ بیوی کتنی اللہ والی تھی کہ سب کچھ چھپا لیا, مزین کیا اپنے آپ کو, معطر کیا, خوشبوؤں میں بسایا اور مسکراہٹ کے ساتھ اپنے آپ کو شوہر کے حوالے کر دیا. جو کام ہونا تھا وہ ہو گیا, اسلام نے اس کی تعلیم دی, اس کو جائز قرار دیا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وفی بغی احدکم صدقہ, تمہاری شرمگاہ میں صدقہ ہے, جائز طریقے سے اگر بیوی سے خواہشات پوری کرو تو ثواب ملتا ہے, ادھر گناہ ادھر ثواب, کتنا اچھا طریقہ اسلام نے متعین کیا. اس کے بعد بعض روایتوں میں ہے جب رات کا آخری پہر ہوتا ہے, اور بعض روایتوں میں جب صبح ہو جاتی ہے, جب وہ غسل جنابت سے فارغ ہو جاتے ہیں. بخاری کی روایت میں یہی ہے کہ جب وہ غسل جنابت سے فارغ ہو جاتے ہیں تب ان کو جو ہے اپنے بچے کی وفات کے بارے میں بتاتی ہے, اور دوسری روایتوں میں ملتا ہے جب وہ سب چیزوں سے فارغ ہو جاتے ہیں, ہم بستری سے فارغ ہو گئے, خوشی مل گئی, سکون مل گیا, دل و دماغ ٹھکانے پہ آ گیا, سارا ٹینشن نکل گیا, بیوی کو اس نے پیار سے دیکھا اور اس کے ساتھ اپنی جو ہے جائز خواہشات کو پورا کرنے کے بعد جب سکون میں آ جاتے ہیں تو اشارے میں بیان کرتی ہے, کہتے ہیں ابو طلحہ اگر کوئی کچھ لوگوں کو کوئی سامان آریت دے دیں, آریتن دے دیں, منگنی کے طور سے دے دیں, اور وہ آدمی وہ لوگ ان آدمیوں سے واپس لے لیں تو واپس کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے, یہ سوال کرتے ہیں. ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ہاں واپس کر دینا چاہیے. اس کے بعد یہ واقعہ بیان کر دیتے ہیں, اللہ نے بیٹا دیا تھا بیٹا لے لیا, بیٹا دیا تھا بیٹا لے لیا. اس کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانے سے پہلے اپنی بیوی پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں, کہتے ہیں تم نے بتایا کیوں نہیں, تم نے بتایا کیوں نہیں, ادھر گھر میں بچے کی لاش پڑی ہوئی تھی, ادھر میں اپنی بیوی سے ہم آغوش ہو رہا, کس قدر تکلیف کی بات ہے. شوہر ناراضگی کا انہوں نے اظہار کیا, کہا کتنا بڑا کام تم نے کروا دیا مجھ سے, ادھر بچے کا جنازہ رکھا ہوا ہے, بچے کی لاش رکھی ہوئی ہے, تم نے احساس تک نہیں ہونے دیا مجھے, اور میں وہ کام کر گیا جو میں کام کبھی نہیں کرتا اگر مجھے معلوم ہو جاتا تھا. لیکن بیوی کو معلوم تھا, تک ہار کر آئے ہیں, اگر وہ خوشی نہیں ملے گی ٹینشن ہو جائے گا ان کو. اس کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں, یہ واقعہ بیان کرتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا دیتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تم دونوں کی رات میں برکت عطا فرمائے, تم دونوں نے رات میں جو کام کیا سنت کے مطابق اس میں برکت عطا فرمائے. راوی حدیث بیان کرتے ہیں, صحیح بخاری کی روایت ہے, کہتے ہیں اس رات کی برکت سے اس بچے کے بعد اللہ نے ان کو دوسرا بیٹا بھی عطا کر دیا, دوسرا بیٹا بھی عطا کر دیا. اسی رات بچہ گیا, اسی رات اللہ نے دوسرے بچے کی بنیاد رکھ دی. اللہ اکبر, دیکھیے اللہ کے حکم پر عمل کرنے سے کتنا بڑا فائدہ ہوتا ہے, کتنا بڑا فائدہ ہوتا ہے. اور راوی حدیث بیان کرتے ہیں کہ اس بچے کی وفات کے بعد ایک ہی لڑکا نہیں ہوا, صبر کے بدلے اللہ نے نو نو لڑکے دیے, ایک دو نہیں نو لڑکے, اور سارے کے قاری قرآن تھے, قرآن کے قاری اور حافظ تھے. اللہ اکبر, کتنی برکت ہوئی, ایک بچے کی وفات پہ صبر کیا, نو لڑکے اور سارے کے سارے حافظ قرآن قاری قرآن. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے, اس سے ہماری ماں بہنوں کو سبق لینا چاہیے. شوہر سے آنے میں دیر ہو جائے, کوئی پرابلم ہو جائے, کوئی دشواری ہو جائے تو غصہ نہیں دکھانا چاہیے, بلکہ پوچھنا چاہیے شوہر انعامدار آج آپ دیر سے آئے, کوئی پریشانی تو لائق نہیں ہوئی, کوئی بس میں پرابلم تو نہیں ہوا, راستے میں کوئی ایکسیڈنٹ تو نہیں ہوا, آپ دیر سے کیوں آ رہے ہیں, آپ کو کوئی پریشانی تو نہیں ہو رہی ہے. بدگمانی کرنے کے بجائے حال چال پوچھنا چاہیے تو شوہر خوش ہو جاتا ہے اور دونوں کی زندگی میں خوشیاں بڑھتی رہتی ہیں اور پھیلتی رہتی ہیں. اور اسی طرح سے تیسری بات, تیرہویں بات یہ, شوہر بیوی ایک دوسرے میں خرابی تلاش نہ کریں. جب شادی ہو گئی تو نبھانے کی کوشش کریں, شادی ہو گئی نبھانے کی کوشش کریں. اللہ نے فرمایا وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. ہو سکتا ہے جس بیوی کو تم ناپسند کرتے ہو اسی بیوی کے پیٹ سے اللہ عالم دین پیدا کرے, حافظ قرآن پیدا کرے, دین کے مبلغ اور سپاہی پیدا کرے جو بعد میں تمہاری آنکھوں کو ٹھنڈی کر دے. تو بیویوں کی بدصورتی کی وجہ سے دانت بڑے ہیں, آنکھ چھوٹی ہے, یہ چھوٹی موٹی جو خرابیاں ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے تو ہر انسان کے بارے میں فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اللہ نے فرمایا ہم نے ہر انسان کو بہترین ڈھانچے میں پیدا کیا,
ہر عورت میں خوبصورتی ہوتی ہے کیونکہ اللہ نے بنایا، ہر مرد میں خوبصورتی ہوتی ہے کیونکہ اللہ نے بنایا۔ وہ تلاش کرنا بیوی کا کام ہے کہ شوہر میں خوبصورتی تلاش کرے، شوہر کا کام ہے کہ بیوی میں خوبصورتی تلاش کرے، کیونکہ وہ اپنی بیوی کو برا سمجھ رہا ہے۔ کتنے لوگ اس کی بیوی کو غیر نظر سے دیکھ رہے ہیں، غلط نظروں سے دیکھ رہے ہیں اور وہ للچا رہے ہیں۔ سبب کیا ہے؟ سبب یہ ہے کہ شیطان انسان کے پیچھے لگا ہوا ہے، شیطان انسان کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ ایک آدمی گھر سے باہر نکلے گا، بیوی گھر میں کتنی خوبصورت ہو، حسین و جمیل ہو، وہاں اس کو اپنی بیوی اچھی نہیں لگتی۔ شیطان فتنہ پیدا کرتا ہے اور بولتا ہے اس میں یہ خرابی، اس میں یہ خرابی، اس کی آواز اچھی نہیں، اس کی ناک اچھی نہیں، اس کے بول چال اچھے نہیں ہے۔ اور جب وہ باہر نکلتا ہے تو چاہے وہ کتنی بدصورت عورت ہو، اگر وہ اپنی نگاہوں کا غلط استعمال کرتا ہے، چکر مکر ادھر ادھر دیکھتا رہتا ہے، تو اس کے دل میں شیطان جو ہے فتنہ پیدا کرتا ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرأة اذا خرجت استصرفها الشیطان، جب عورت نکلتی ہے گھر سے باہر، شیطان اجنبی لوگوں کی نگاہوں میں مزین کر کے پیش کرتا ہے، ہائے ہائے کتنی اچھی ہے، کتنی خوبصورت، کتنی حسین و جمیل ہے۔ آدمی برائی میں مبتلا ہو جاتا ہے، لیکن جب بیوی کے ساتھ بیٹھا رہتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ آپ نے حدیث سنی ہوگی کہ ابلیس اپنے عرش کو پانی پہ رکھتا ہے اور اس کے بعد اپنے چیلوں کو جمع کرتا ہے، پوچھتا ہے تم نے کیا کام کیا، بولتا ہے میں نے فلاں سے جو ہے یہ گناہ کرایا، اس کو نماز پڑھنے سے روک دیا، فلاں سے یہ گناہ کرایا، اس کو جو ہے مدرسہ جانے نہیں دیا تعلیم حاصل کرنے، یعنی اس طرح کے گناہ وہ ذکر کرتا ہے، گناتا ہے، کہتا ہے تم نے کچھ نہیں کیا، تم نے کچھ نہیں کیا، تم نے کچھ نہیں کیا۔ آخر میں ایک آتا ہے، کہتا ہے تم نے کیا کیا، کہتا ہے ما ترکتہ ما ترکتہ حتی فرقت بینہ وبین امراته۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شیطان کہتا ہے میں نے نہیں چھوڑا مگر اس کے درمیان اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی ڈال دیا میں نے۔ بیوی کو شوہر سے ناراض کر دیا، شوہر کو بیوی سے ناراض کر دیا، شیطان ابلیس جو ہے اس کو قریب کر کے چمٹا لیتا ہے، پیار کرتا اور کہتا ہاں نام انتا نام انتا، ہاں تم نے بہت اچھا کام کیا۔ اس حدیث سے کیا بات معلوم ہوتی، دونوں حدیثوں سے، کہ جب میاں بیوی ایک ساتھ رہتے ہیں تو شوہر بیوی کی نگاہ میں شوہر کو بدصورت بنا کر پیش کرتا ہے، یعنی نفرت ڈالتا ہے، اور شوہر کے دل میں بیوی کے بارے میں نفرت ڈالتا ہے۔ اس سے ہمیں بچنا چاہیے، بسم اللہ کر کے داخل ہونا چاہیے، ذکر و اذکار کرتے رہنا چاہیے تاکہ شیطان ہم سے دور رہے، شیطان وسوسے میں ہم کو جو ہے گمراہی میں مبتلا نہ کر دے۔ یہی ہوتا ہے کہ میاں بیوی جس میں الفت اور محبت ہونی چاہیے وہاں شیطان جدائی ڈالنا چاہتا ہے، اجنبی عورت اور اجنبی مرد جہاں دونوں کو الگ اور دور دور ہونا چاہیے وہاں ملانے کی کوشش کرتا ہے۔ رانگ نمبر بھی آ گیا، ہلو السلام علیکم، آپ کیسے ہیں، آپ کا نام کیا ہے، آپ کہاں رہتے ہیں، اس طرح کے فون پہ سلسلے شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ شیطانی وسوسہ ہے اور شیطان اجنبی مرد اور عورت کو ملا کر کے بدکاری کا راستہ کھول دیتا ہے۔ تو اس پہ بھی ہمیں غور کرنا چاہیے اور اس پر بھی ہمیں عمل کرنا چاہیے کہ اپنی بیویوں کے ساتھ تعلقات اچھے رہیں اور بیوی کے اندر حسن کے اسباب تلاش کرنے کی کوشش کریں، اس کو غور سے دیکھیں، پیار سے دیکھیں، محبت سے دیکھیں کہ وہی عورت ہے جس کو دیکھنے کے لیے اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا ہے، جس کو حلال کیا ہے، جائز کیا ہے، جس کا دیکھنا آپ اس کو دیکھتے ہی نہیں ہیں اور باہر میں دوسروں کو دیکھتے ہیں۔ ایک عورت کے لیے اللہ نے شوہر کو حلال کیا ہے، وہ اپنے شوہر کو اتنا غور سے نہیں دیکھتی ہے جتنا باہر اجنبی مردوں کو دیکھتی ہے۔ چاہیے کہ اپنے شوہر کو غور سے دیکھے، پیار سے دیکھے، محبت سے دیکھے، ایک دوسرے سے پیار کی باتیں کرے تو آٹومیٹک محبت پیدا ہو جائے گی۔ اللہ کا وعدہ ہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، شیطان کی چال ناکام ہو جائے گی، شیطان یہی روکتا ہے، ارے مت دیکھو وہ کیا ہے یار، کتنا بھی زینت کر لے اتنی خوبصورت تھوڑی ہو جائے گی۔ یہ شیطان ورغلاتا ہے اور اس فتنے میں پڑ کر نہ شوہر بیوی کو دیکھے گا نہ بیوی شوہر، دونوں اٹھے اٹھے رہیں گے، وہ ادھر دیکھے گی ادھر دیکھے گا، ادھر دیکھے گی ادھر دیکھے گی، اٹھے اٹھے رہیں گے تو نفرت پیدا ہو جائے گی۔ اور جب طلاق ہو جاتی ہے، اجنبی بن جاتے ہیں، پھر مزین کرتا ہے، اب تین طلاق ہو گئی اب حلالہ کراؤ غیروں کے مسئلے کے مطابق۔ جب طلاق ہو جاتی ہے تو وہی بیوی خوبصورت لگنے لگتی ہے، وہی بیوی پیاری لگنے لگتی ہے، کیونکہ اب دونوں کا ملنا حرام ہو گیا، دونوں کے تعلقات کٹ ہو گئے۔ تو اس کے بارے میں ہمیں غور کرنا چاہیے کہ بیوی شوہر کے اندر حسن کے اسباب تلاش کرے اور شوہر بیوی کے اندر حسن کے اسباب تلاش کرے۔ سب کو اللہ نے بنایا ہے، سب کو حسن دیا ہے، آپ کی بیوی بھی حسین ہے، آپ کا شوہر بھی حسین ہے، اور اگر وہ حسین نہیں اس کی سیرت تو حسین ہے۔
اور اسی طرح سے چودہواں اصول یہ ہے کہ نہ بیوی اپنی سہیلیوں کی خوبصورتی کا تذکرہ شوہر کے سامنے کرے، نہ شوہر اپنے دوستوں کی مالداری کا تذکرہ بیوی کے سامنے کرے۔ بہت اہم بات ہے، بہت اہم بات ہے، اصول کو یاد رکھیے۔ نہ بیوی اپنی سہیلیوں کی خوبصورتی کا تذکرہ شوہر کے سامنے کرے، ارے میری سہیلی کتنی خوبصورت لگ رہی تھی، وہ جو ہے لال جوڑے میں، پیلے جوڑے میں، سفید جوڑے میں، اللہ نے اس کو کتنا خوبصورت بنایا، کتنی خوبصورت آواز دی ہے۔ اگر بیوی ایسا کرے گی تو گویا اپنے پیروں پہ کلہاڑی مار رہی ہو، اپنے پیروں پہ کلہاڑی مار رہی ہے۔ ابھی کبھی ایسا ہو جائے گا کہ وہ شوہر اپنی بیوی کو چھوڑ کر اس کی طرف متوجہ ہو جائے گا، کون لڑکی ہے اس کی تعریف کر رہی تھی۔ اور اگر شوہر اپنے دوستوں کی مالداری کا بلا کسی سبب کے، بلا کسی وجہ کے تذکرہ کرے گا، اور ہمارا شوہر کتنا مالدار ہے، اپنی بیوی کو ایسے کھلاتا ہے، اتنا زیادہ سیر و تفریح کے لیے لے جاتا ہے، اتنے پیسے خرچ کرتا ہے، تو وہ کہے گی اس سے تم سے تو وہی اچھا ہے، ہم کو وہی شوہر مل جائے تو کتنا اچھا ہو جائے گا۔ یہ بات بھی سماج میں عام ہو چکی ہے، آج لوگ اپنے دوستوں کو بے تکلفی کے ساتھ گھروں میں لاتے ہیں، بیویوں سے پردہ نہیں کرواتے، دوستوں کی مالداری کا، دوستوں کی جو ہے خوبصورتی کا تذکرہ کرتے ہیں، تو یہ بیوی اس کے دوست کی طرف مائل ہو جاتی ہے شیطان کے فتنے میں مبتلا ہو کر، اور یہ بیوی کا جو شوہر ہے بیوی کو چھوڑ کر اس کی سہیلیوں کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ تو یہ چودہواں اصول تھا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا لا یفضی الرجل الی الرجل فی ثوب واحد، کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ ایک چادر میں نہ لیٹے، ایک چادر میں نہ لیٹے، اور نہ کوئی عورت کسی عورت کے ساتھ ایک چادر میں لیٹے، کیونکہ یہاں برائی پیدا ہو جاتی ہے، اور بعض روایتوں میں ہے کسی عورت کو چھونے کے بعد، کوئی عورت کسی عورت کو چھونے کے بعد اپنے شوہر کے سامنے اس کی نرم و نازک جسم کا تذکرہ نہ کرے، ورنہ وہ شوہر فتنے کے اندر مبتلا ہو جائے گا۔ پندرہواں اصول یہ ہے، شوہر بیوی کے مزاج کے مطابق لباس پوشاک پہنے، اپنے آپ کو مزین رکھے، اور بیوی شوہر کے مزاج کے مطابق لباس پہنے۔ آج عورتیں اپنا پسند دیکھتی ہیں، اپنے شوہروں کا پسند نہیں دیکھتی، اپنے پسند کا کپڑا پہنے ہوگی، شوہر کے پسند کا نہیں رہے گا تو فائدہ کیا ہے، بولیں گی فلاں لوگ، فلاں عورتیں اس کپڑے کو بہت اچھا کہتی ہیں، بہت زیادہ اس کا نام ہے، بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے۔ ارے کتنا بھی ڈیمانڈ ہو جائے، جب آپ کے شوہر نے ڈیمانڈ نہیں دیا تو فائدہ کیا ہے، شوہر کی پسند کا کپڑا ہونا چاہیے۔ شرط یہ ہے کہ شوہر کا ذوق اسلام کے مطابق ہو، شوہر کا ذوق اسلام کے مطابق ہو، ورنہ کتنے لوگ ہیں جو فیشن والے برقعے اپنی بیویوں کو خود دے دیتے ہیں، فیشن والے کپڑے اپنی بیویوں کو فحش کپڑے خود پہناتے ہیں، اور چہرہ کھلا کر کے بائک پہ بٹھا کر گھماتے ہیں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ شوہر بیوی کے ذوق کے مطابق لباس پہنے، اور بیوی شوہر کے ذوق کے مطابق، دونوں ایک دوسرے کو مزین کریں۔ آج یہ بھی معاملہ ہوتا ہے، گھر میں مرے چن باہر ہیروئن، گھر میں مرے چن باہر ہیروئن، یہ میں بڑے جو ہے درد کے ساتھ یہ بات بیان کر رہا ہوں۔ آج کتنی عورتیں ایسی ہیں جو اپنے گھروں میں کتنے جو ہے پسینے میں ڈوبی ہوتی ہیں، کپڑا گندا ہوتا ہے، باورچی خانے کا پورا جو ہے کالک اس کے کپڑے میں لگا ہوتا ہے، لیکن وہی عورت جب شاپنگ میں جاتی ہے، جب مارکیٹ میں جاتی ہے، غسل کرتی ہے، کپڑا بدلتی ہے، آنکھوں میں سرما لگاتی ہے، پٹی لگاتی ہے، مزین کر کے باہر نکلتی ہے، شوہر جب دیکھتا ہے تو وہ نفرت کرتا ہے، اور باہر لوگ للچائی نگاہوں سے اس کو دیکھتے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، شوہر کے لیے زینت ہونا چاہیے، شوہر کے لیے اپنے آپ کو مزین کرنا چاہیے، شوہر کے لیے مزین کرو گی تو شوہر بدکاری میں نہیں جائے گا، شوہر کے لیے زیب و زینت کرو گی تو شوہر برائی میں نہیں جائے گا۔ آج اکثر گھروں میں بدکاری اور زناکاری کے راستے اسی لیے کھل جاتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ شوہر بیوی کے لیے زینت نہیں کرتا، اور بیوی شوہر کے لیے زینت نہیں کرتا، اللہ اکبر۔ اس لیے دونوں کو ایک دوسرے کے لیے زینت کرنا چاہیے، اچھا لباس پہننا چاہیے، اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آدمی جب اپنے گھر کے اندر اپنے آپ کو مزین رکھے گا، اور بیوی شوہر کے لیے اپنے آپ کو مزین رکھے گی، تو ان کی جو بھی خواہشات ہیں، جو بھی شہوانی اور حیجانی کیفیتیں ہیں، وہ ساری گھر میں ٹھنڈی ہو جائیں گی۔ ایک دوسرے کے ساتھ جائز تعلقات کے ذریعہ وہ اپنے آپ کے اندر جو بھی شیطانی خیالات ہیں سب ختم کر لیں گے، اس کے بعد باہر نکلیں گے، باہر نکلیں گے تو نگاہ غلط اور برائی کی طرف نہیں اٹھے گی، غلطیوں کی طرف نہیں اٹھے گی، اس کا دل بھرا ہوا ہے،
وہ آدمی آسودہ ہے، اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے، آدمی کی نگاہ پاک دامن رہے گی، وہ برائیوں سے بچ جائے گا۔ اور آدمی جب گھر سے ناراض ہو کر کے اور ٹینشن میں باہر نکلے گا، برائی کا جذبہ پیدا ہوگا اس کے اندر، گھر میں بیٹھے بیٹھے تو باہر بھی برائی کرے گا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک مسئلہ یہ بھی ہے، نہ شوہر بیوی کی محبت میں کسی اجنبی عورت کو شریک کرے، یہ بھی ایک اہم بات ہے، نہ شوہر بیوی کی محبت میں کسی دوسری اجنبی عورت کو شریک کے بغیر نکاح کے، نکاح کر کے کر سکتا ہے بغیر نکاح کے، اور نہ بیوی کسی اجنبی مرد کو شوہر کی محبت میں شریک کرے۔ دونوں ایک دوسرے ٹوٹ ٹوٹ کر پیار کریں، محبت کریں، مسکرائیں، ایک دوسرے کے ساتھ دل لگی کریں، تفریح کریں، ہنسی کریں، اور جو بھی ضروریات ہے اپنے وقت پہ ایک دوسرے کو اس کی ضروریات پوری کریں۔ یہ طریقہ اگر اپنائے تو انشاءاللہ برائی پیدا نہیں ہوگی۔ اگر کوئی بیوی یہ سوچ لے کہ اپنے شوہر کے علاوہ کسی کو میں نہیں دیکھوں گی، اپنے شوہر کے علاوہ کسی کو نہیں بساؤں گی، پورا محبت شوہر کے لیے لٹاؤں گی، تو اگر شوہر خراب بھی ہوگا تو اس کی طرف پلٹ آئے گا، پلٹ آئے گا اور اپنی ساری محبت اپنی بیوی کے لیے نچھاور کرے گا۔ اسی لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عورتوں کی تعریف کی ہے، ایسی عورت جو پانچ وقت کی نماز پڑھے، رمضان کے روزے رکھے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے اور اپنے شوہر کی خدمت کرے تو اسے حکم دیا جائے گا جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے، فلتدخل من ای ابواب الجنت شاءت۔ ایسی عورتیں بڑی خوش نصیب ہیں جو اپنے شوہروں کے علاوہ اپنے دل میں کسی کی محبت نہیں رکھتی، ایسے مرد بڑے خوش نصیب ہیں، اور میں پوری گارنٹی دیتا ہوں ان کی زندگی بڑی خوشگوار ہوگی جو اپنی بیوی کے علاوہ کسی غیر عورت کی محبت دل میں نہیں رکھتے، بڑی خوشگوار زندگی ہے، دونوں کو ایک دوسرے سے سکون ملتا ہے۔ سکون تو گھر میں، باہر کہاں سکون، ہیجانی کیفیت تاری ہو سکتی ہے، برائی کے خیالات آ سکتے ہیں، لیکن جو سکون بیوی کے ساتھ آپ کو ملے گا وہ غیر عورت کے ساتھ سکون نہیں مل سکتا، جو آزادی آپ کو بیوی کے ساتھ ملے گی وہ دوسرے کے ساتھ آزادی نہیں مل سکتی۔ اور اسی طرح سے 17واں مسئلہ یہ ہے کہ شوہر معاشی ذمہ داریوں میں اتنا مشغول نہ ہو جائے کہ بیوی کو 24 گھنٹے میں صرف 5 گھنٹے دے رہا ہے، یہ اہم بات ہے۔ اتنا مشغول روپیہ کمانے میں، پیسہ کمانے میں، دولت کمانے میں، بلڈنگ بنانے میں، پورے 24 گھنٹے میں 5 گھنٹے دیتا ہے، 1 بجے 2 بجے آتا ہے، صبح 7 بجے 8 بجے نکل جاتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے بیوی کی خواہشات ہیں، بیوی کی آرزوئیں ہیں، تمنائیں ہیں، محبت اس کے دل میں پائی جاتی ہے، بیچاری کتنے گھنٹوں انتظار کرتی ہے، کرتے کرتے اس کے دل میں بے چینی کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے، راتوں کو نیند اڑ جاتی ہے، اور بے چینی کی عالم میں صبح کرے گی تو جھگڑا لازمی ہے، دونوں میں جھگڑا ہو جائے گا، وہ بھی ناراضگی کے ساتھ باہر جائے گا، یہ بھی ناراضگی کے ساتھ باہر جو ہے گھر میں جو ہے پرابلم کرے گی۔ تو یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ آج بہت سارے شوہر اپنی بیویوں کو روپیہ، پیسہ اور دولت کے لالچ میں ٹائم نہیں دے پا رہے ہیں۔ شریعت کا تقاضا تو یہ ہے کہ آدمی 9-10 بجے گھر واپس آ جائے، 9-10 بجے گھر واپس آ جائے، بیوی کے ساتھ کھانا کھائے، بیوی کے ساتھ جو پیار محبت کی باتیں کرے، اس کے بعد سو جائے، تاکہ بیوی کو کچھ ضرورت ہے تو بیان کر سکے، بیوی کو کچھ پرابلم ہے تو کہہ سکے، بیوی کو تکلیف ہے تو بیان کر سکے۔ یہ شوہر ایسے ٹائم میں آئے گا جب بیوی سو جائے گی، اور بیوی جب اٹھے گی چند گھنٹوں کے بعد باہر چلا جائے گا، کہاں موقع ملے گا۔ آج اکثر زندگیاں اسی لیے جہنم بھری ہوئی ہیں کہ آج دنیا کی ہوس، دنیا کی لالچ لوگوں کے دلوں میں اتنی زیادہ پیدا کر دی گئی ہے کہ وہ اپنی بیویوں کو ٹائم نہیں دے پاتے، اور بیوی جب ٹائم اس کو نہیں ملے گا تو اس کے مزاج میں نفرت پیدا ہو جاتی ہے، چڑچڑاپن پیدا ہو جاتا ہے۔ اور یہی لوگ اگر اس پر تجربہ کر کے دیکھیں کہ ہر رات 9 بجے اپنے گھر میں آ جائیں، 10 بجے بیوی کے ساتھ آ جائیں، کھائیں پئیں، پیار محبت کی باتیں کریں، پوری رات جو ہے الفت کے ساتھ، محبت کے ساتھ گزاریں، انشاءاللہ تعلقات خوشگوار ہو جائیں گے، پرابلم ختم ہو جائیں گے۔ اور اسی طرح سے 18واں مسئلہ یہ ہے کہ شوہر کو چاہیے کہ بیوی کو سیر و تفریح کے لیے باہر لے جائے، ہفتے میں، مہینے میں، 15 دن میں بچوں کے ساتھ، بیوی کے ساتھ اپنی جو ہے نگرانی میں باہر لے جائے، جہاں بیوی اور بچے تفریح کر سکیں، شوہر کے ساتھ ہنسی خوشی جو ہے کھیل سکیں، اور ادھر ادھر کی جو ہے سیر و تفریح کر کے اپنے دل کو بہلا لے۔ آج حال یہ ہوتا ہے کتنی عورتیں کئی کئی مہینے گھروں میں ڈٹی رہتی ہیں، گھروں میں رہی لگی رہتی ہیں، نکلنے کا موقع نہیں ملتا، بیمار ہو جاتی ہیں، پریشان ہو جاتی ہیں، ٹینشن کا شکار ہو جاتی ہیں، تو سیر و تفریح کے لیے باہر نکالنا چاہیے۔ لیکن افسوس ہے، افسوس ہے مسلم سماج اور معاشرے پر کہ آج
اگر کوئی اجنبی مرد اجنبی لڑکی کے ساتھ سیر کر رہا ہے کوئی نہیں بولے گا, تفریح کر رہا ہے کوئی نہیں بولے گا, اور اگر کوئی شادی شدہ اپنی فیملی کو باہر لے جائے بہت سارے لوگ سوال اٹھاتے ہیں کہاں لے جاتے ہیں, بہت گھما رہا ہے بیوی کو, جب دیکھو بیوی کے ساتھ گھوم رہا ہے, جب دیکھو بچوں کو گھما رہا ہے. یہ اسلامی تعلیم ہے کہ بچوں کو باہر بھی نکالنا چاہیے, تفریح ان کو کرانا چاہیے, کیونکہ اس کے ذریعہ ان کے دل کو خوشی ملتی ہے, دل میں جو غم ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اور اسی طرح جب میاں بیوی میں سے ایک ناراض ہو جائے تو دوسرا ٹھنڈا ہو جائے, ایک ناراض ہو جائے تو دوسرا ٹھنڈا ہو جائے, کیونکہ ناراضگی میں جب بات ہوتی ہے تو جھگڑے کی نوبت آ جاتی ہے, جھگڑے کی نوبت آ جاتی ہے. اور ایک عورت بڑی پریشان تھی اپنے شوہر سے, پریشان تھی اپنے شوہر سے, اور ایک مولانا صاحب کے پاس گئی اور اس نے کہا مولانا صاحب میرا شوہر بہت غصے میں رہتا ہے, بہت زیادہ پریشان کرتا ہے, مجھے کچھ دعا پڑھ کر کے دے دیجئے پانی میں. شوہر کہا ٹھیک ہے, وہ مولانا صاحب نے کہا ٹھیک ہے میں دیتا ہوں, لیکن شرط یہ ہے جب شوہر غصہ ہو جائے تو یہ پانی منہ میں رکھ لینا, میں نے دعا کر کے دیا ہے, اور پانی کو حلق سے نیچے نہیں اتارنا, منہ میں رکھنا چاہیے پانی, اندر نہیں جانا چاہیے, جیسے غصہ ہو باٹل کھولو پانی منہ میں ڈالو اور منہ میں پانی کنٹرول کر کے روک رکھ کے رکھو. ایسا یہ کرنے لگی, جب شوہر ناراض ہو کے آتا گھر میں چلانا شروع کر دیتا, پانی منہ میں ڈال لیتی, مولانا کے ڈر سے پانی لوگ جو ہے نکلتی نہیں تھی, مولانا نے کہا ہے دعا کا اثر ختم ہو جائے گا, پانی حلق میں جائے گا تو دعا کا اثر ختم ہو جائے گا. تو وہ 10 منٹ 15 منٹ چلاتا تھا, ناراضگی کا مظاہرہ کرتا تھا, اس کے بعد ٹھنڈا ہو جاتا تھا, کیونکہ تالی دونوں ہاتھ سے بجتی ہے, ایک ہاتھ سے تالی بجتی ہے نہیں بجتی, ایک دن دو دن تین دن چار دن وہ پانی پی لیتی تھی, جب وہ چلانا شروع کرتا تھا چپ چاپ بیٹھی رہتی تھی, بولتی نہیں تھی, جب نہیں بولتی غصہ ٹھنڈا ہو جاتا تھا. کچھ دنوں کے بعد شوہر کو اپنی بیوی پر پیار آنے لگا, کتنی اچھی بیوی ہے, کچھ بھی کہہ دو ٹس سے مس ہونے والی نہیں ہے, کچھ بھی کہہ دو جواب دینے والی نہیں ہے. اس کے بعد وہ جھگڑا ختم ہو گیا, بیوی بھی خوش ہو گئی اور شوہر بھی خوش ہو گیا. تو غصے میں ایک دوسرے کو جو ہے مناظرہ نہیں کرنا چاہیے, جواب نہیں دینا چاہیے. بیوی اگر ناراض ہے تو ہم چپ ہو جائیں, ہم ناراض ہیں تو بیوی چپ ہو جائے, یہ بھی خوشگوار زندگی کا ایک طریقہ ہے, اس سے بیوی اور میاں میں جھگڑے نہیں ہوتے, جھگڑا ختم ہو جاتا ہے. یہ طریقہ بہت بہتر ہے, اس پہ آزما کر کے دیکھیے, جب ناراض ہو جائے چلانا شروع کرے آپ جو ہے چپ چاپ ایک کنارے بیٹھ جائیں. اور اس سے بہترین نسخہ بتاتا ہوں میں آپ کو, اس سے بہترین نسخہ کیا ہے, اگر وہ چلا رہی ہے آپ کو اس کے جملے اچھے نہیں لگ رہے ہیں تو آپ چپ چاپ مسجد میں چلے جائیے. کہاں چلے جائیے؟ مسجد میں چلے جائیے حدیث کی روشنی میں, کیونکہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ رضی اللہ عنہ کے گھر گئے تو علی کو غائب پایا, کہا علی کہاں گئے, کہا لڑائی ہو گئی تھی وہیں بھاگ گئے ہیں, کہیں چلے گئے ہیں ناراض ہو گئے علی رضی اللہ عنہ. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو بھیجا اور کہا جاؤ دیکھو علی کہاں ہیں. آدمی تلاش کر کے آیا, کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ مسجد میں سو رہے ہیں. کہاں سو رہے ہیں؟ مسجد میں سو رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود گئے اپنے داماد کے پاس, دیکھیے داماد کی عزت اور اس کو منانے کا طریقہ دیکھیے, داماد کے پاس علی رضی اللہ عنہ کے پاس گئے اور ان کو دیکھا کہ چادر جو ہے پہلو سے سرک گئی ہے, مٹی میں لتپت ہیں, دھول میں لتپت ہیں, پیار سے ان کو تھپکی دے رہے ہیں اور کہتے ہیں قم یا ابا تراب, قم یا ابا تراب, مٹی جھاڑ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں قم یا ابا تراب, قم یا ابا تراب, اے ابو تراب اٹھ جاؤ, اے ابو تراب اٹھ جاؤ. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور اتنا خوش ہوئے, اتنا خوش ہوئے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب بھی کوئی ان کی زندگی میں ابو تراب کہتا تھا بہت خوش ہوتے تھے, کیونکہ یہ لقب کس نے دیا تھا؟ یہ کنیت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن شرط یہ ہے کہ آپ مسجد میں تو ضرور جائیں, بیوی ناراض ہو جائے
تو آپ مسجد میں تو ضرور جائیں، وضو کریں، تحیت المسجد پڑھیں، لیکن وہاں جا کر کے اپنا غصہ مؤذن صاحب پہ مت اتارنا، امام صاحب پہ مت اتارنا، ورنہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو بیوی سے ناراض ہو کر آتے ہیں مولانا صاحب پر، برسنا شروع کر دے، مولانا صاحب نماز میں جو ہے آپ جو ہے سورہ رحمان نہیں پڑھتے، نماز میں سورہ واقعہ نہیں پڑھتے، نماز میں سورہ نجم نہیں پڑھتے، آپ کو چند سورتیں یاد ہیں کیا؟ حافظ بنتے ہیں 29-30 پارے کے علاوہ تلاوت نہیں کرتے، تو امام صاحب سے مت بھیڑ جانا وہاں پہ، غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے وضو کر لینا، وضو کر کے دو رکعت نماز پڑھ لینا، اس کے بعد آرام سے سو جانا، مؤذن سے جھگڑنا نہیں، مؤذن صاحب یہ پنکھا کیوں بند ہے، یہ پنکھا کیوں نہیں چل رہا ہے، آپ صفائی کیوں نہیں کرتے ہیں، آپ جو ہے پینے والے برتن میں پانی نہیں رکھتے، آپ معاملہ کیا ہے؟ تو اس طرح کی بات نہیں ہونی چاہیے، مسجد میں جائیں، حدیث کی روشنی میں جائز ہے، وہاں آپ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا، یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے میں نے آپ کو بتایا۔ اور اسی طرح سے میاں بیوی جب ناراض ہو جائیں تو ناراضگی میں حد کو نہیں پار کرنا چاہیے، کس کو؟ حد کو پار نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کیا، اے عائشہ جب تم غصہ ہوتی ہو نا تو میں جان جاتا ہوں، جب تم غصہ ہوتی ہو تو میں جان جاتا ہوں، جب تم ناراض ہوتی ہو تو میں جان جاتا ہوں۔ عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے؟ کہا اس لیے جب تم غصہ ہوتی ہو تو کہتی ہو لا ورب ابراہیم، مجھ سے غصہ ہوتی ہو تو قسم میں میرا نام نہیں آتا، لا ورب ابراہیم، ابراہیم کے رب کی قسم کھاتی ہو، اور جب مجھ سے خوش رہتی ہو تو لا ورب محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کی قسم کھاتی ہو۔ اور اسی طرح سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے کتنا پیار کرتے تھے، بیان کرتی ہیں جب میں حیض کی حالت میں ہوتی تھی، حیض کے ایام میں ہوتی تھی، میں کوئی چیز پیتی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتی تھی، آپ نشان دیکھتے عائشہ نے کہاں منہ لگایا ہے، عائشہ نے برتن میں کہاں منہ لگایا، وہیں سے پیتے تھے، میں گوشت نوشتی تھی ہڈی سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتی تھی، آپ دیکھتے تھے عائشہ نے کہاں سے نوچا ہے، وہی منہ لگاتے تھے۔ یہ محبت کا انداز، یہ پیار کا انداز، ہمیں بھی آپ کو بھی اپنی بیویوں کے ساتھ یہ سارے کام کرنے چاہیے، خوشی بھی ہوگی، محبت بھی ہوگی اور زندگی خوشگوار بن جائے گی۔ اور آخری نصیحت یہ، شوہر کے والدین دلہن کو اپنی بیٹی سمجھیں، یہ بھی معاملہ بڑا مشکل ہے، لوگ اپنی بیٹیوں سے پیار کریں گے، الفت کریں گے، ہر چیز ان کو دیں گے اور بولیں گے یہ تو بہو کو نہیں مل سکتی چیز، یہ کپڑا بہو کو نہیں مل سکتا، اس کوالٹی کی چیز بھی بیٹیوں کے لیے خاص ہے، بہو کو نہیں دے سکتے۔ تو یہ معاملہ جب ہو جاتا ہے کہ بیٹی کے لیے 800 کا جوڑا اور بہو کے لیے 500 کا جوڑا، جب کہہ کر کے ساس اپنی بہو کو دیتی ہے تو وہیں سے دونوں میں جھگڑا شروع ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ساس کو چاہیے کہ اپنی بہو کو بیٹی کا درجہ دے، اور بیٹی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کے والدین کو اپنے والدین سمجھے، جیسے ماں باپ کی عزت وہاں کرتی تھی، یہاں بھی ماں باپ کی عزت کرے، اس کی وجہ سے بھی پرابلم بہت زیادہ ہوتا ہے، شوہر کے گھر والے لڑکی کے گھر والوں کو کوئی عزت نہیں دیتے، کوئی قدر نہیں کرتے، یا شوہر اپنے والدین کو عزت دیتا ہے لیکن سسرال والوں کو عزت نہیں دیتا، لڑکی اپنے گھر والوں کو عزت دیتی ہے لیکن سسرال والوں کو عزت نہیں دیتی، یہ بات بھی ہونی چاہیے۔ اور اسی طرح سے چند اور باتیں رہ گئی، میں انشاءاللہ اپنی بات ختم کرتا ہوں، وہ یہ کہ کچھ جملے ایسے ہیں جن کو بیویاں اگر یاد کر لیں تو جھگڑے ختم ہو سکتے ہیں، وہ جملے کیا ہیں؟ پہلی بات یہ، جب شوہر بلائے کسی بھی وقت تو بیوی کو چاہیے کہے جواب میں جی میں آ رہی ہوں، جب شوہر بلائے تو یہ نہیں کہ میں کام کر رہی ہوں، میں فلاں کام میں مشغول ہوں، میں فلاں کام میں مصروف ہوں، بلکہ جواب میں کہے جی میں آ رہی ہوں، اس لیے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی شوہر اپنی بیوی کو اپنے بستر پہ بلاتا ہے اور بیوی نہیں آتی، شوہر ناراض ہو جاتا ہے، ناراضگی کے عالم میں رات گزارتا ہے، تو پوری رات ایسی عورت پر فرشتے لعنت بھیجتے ہیں۔ اس لیے بیوی کو وفاداری کرنا چاہیے، شوہر کو بھی وفاداری کرنا چاہیے اور اچھا سلوک کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح سے جب شوہر کوئی تحفہ لا کر کے دے
تو بیوی کو اس کے جواب میں جزاک اللہ خیرہ کہنا چاہیے اور اس کا استقبال کرنا چاہیے. جب غصہ ہو جائے تو اس کو اعوذ باللہ پڑھ لینا چاہیے یا اسی طرح سے بیٹھ جانا چاہیے, لیٹ جانا چاہیے. یہ بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے. اور آخری بات بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, وہ یہ کہ سائنسی تحقیق کے مطابق شوہر سے زیادہ بیوی کا خوش رہنا ضروری ہے. شوہر کی خوشی بھی ہے, بیوی کی بھی خوشی ہے, لیکن شوہر سے زیادہ بیوی کا خوش رہنا ضروری ہے. انگلش کا ایک لفظ ہے, ہیپی وائف ہیپی لائف, ہیپی وائف ہیپی لائف. بیوی خوش تو زندگی بھی خوش. اور دوسری بات یہ کہ سائنسی تحقیق کے مطابق محبت کرنے والی, محبت کرنے والی, مسکرانے والی بیوی کے اچھے برتاؤ سے بیمار شوہر کی عمر میں 20 سے 25 سال کا اضافہ ہو سکتا ہے. یہ میڈیکل سائنس کی ریسرچ ہے کہ اگر مسکرانے والی بیوی ہے, شوہر کو خوش کرنے والی بیوی ہے, بیمار شوہر ہے, تو اس کے اچھے سلوک سے اس کی عمر 20 سے 25 سال بڑھ سکتی ہے. اور اسی طرح سے 1963 سے لے کر کے 1997 تک 34 سالہ مستویل طویل پر مشتمل طویل شواہد اور اعداد شمار کی روشنی میں ماہرین طبی ماہرین نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ خوشگوار ازدواجی زندگی کے برخلاف غیر شادی شدہ افراد کی زندگی 96% کم ہو جاتی ہے. شادی کر کے خوشی کی زندگی گزاریں گے تو 69% زندگی زیادہ ہو سکتی ہے. یہ تجربہ ہے سائنس کا. اور اگر ناراضگی کی زندگی ہے, بیوی نہیں مل رہی ہے, بغیر شوہر کی زندگی گزار رہا ہے, الجھن کی زندگی گزارا, تو اس کو پرابلم ہو سکتا ہے, اس کی زندگی میں بیماری آ سکتی ہے. اور اسی طرح سے شادی شدہ زندگی کی گاڑی کو پٹری پر رکھنے کے لیے شوہر سے زیادہ بیوی کا خوش ہونا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری تمام لوگوں کی ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنائے. جو باتیں بھی میں نے ایک بات دیگر بیان کی ہیں, اے اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرما, ہم سب کو اور تمام ماں بہنوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.